2 साल पहले आई बिकेम नेशनल चैम्पियन ऑफ पब्लिक स्पीकिंग फॉर पाकिस्तान फॉर द फर्स्ट टाइम एंड ग्लोबल 3rd place winner हुआ इन वीडियो स्पीच कॉन्टेस्ट. So what is, one thing that you would like to tell our listeners कि this is the tip या this is the trick जो हमें अपनी communication में ये तो मतलब ज़रूर ऐड करनी है. यू नीड टू स्पीक टू योर सेल्फ. जब ये थॉट्स आते हैं मैं तो कहती हूँ प्लीज़ लिखें, अच्छी चीज़ें एक पेपर पे लिखें और डायरी का जो नेक्स्ट पार्ट है उसमें बुरी चीज़ें लिखें. अगर आप बड़ा घर चाहते हैं, अपने लिए चाहते हैं, अपने बच्चों के लिए चाहते हैं, स्पेस के लिए चाहते हैं, वो बिल्कुल सही है. लोगों को दिखाने के लिए अपना पैसा बर्बाद ना करें. 70% ऑफ द टाइम हम इस बात में लगा देते हैं ये समझाने में कि ये मेरा मतलब नहीं था, जबकि इट इज़ द सेम लैंग्वेज फॉर एवरीबडी. जो कपल्स हैं उनके बीच में जो टॉक्सिक साइकिल्स होती हैं उनको आइडेंटिफाई कैसे किया जाए. मर्द का एक दिमाग ये होता है कि अब तो मिल गई मुझे, व्हाई शुड आई चेंज, एंड इफ शी हैज़ अ प्रॉब्लम शी कैन लीव. हमें ये चाहिए कि हमारे एंटीने खड़े हों. देयर इज़ नो सच थिंग एज फॉलिंग इन लव. ठीक है, लव हैपन्स मच लेटर. मदर्स डे के हवाले से मैं एक सवाल करना चाहती हूँ कि आपको क्या लगता है हमारी सोसाइटी में जो मदर्स हैं उनके क्या इमोशनल चैलेंजेस हैं, क्या उनके सबसे बड़ा चैलेंज आप क्या देखती हैं? और मैं बच्चों को सुनती हूँ ना कि 2 इंटरव्यू फेल हो गए, मैं यूँ बैठी होती हूँ 2 4 10 12 15 20 28 के बाद मुझे मिली है. 533 जगह पे मैंने अप्लाई किया था. Hello and Assalamu alaikum. Welcome back to Chai Chat with Iram Rahman. Today we have Iram Rizvi with us, who is a communication and tech consultant. So we spoke about a lot of things today and we discussed relationships, we discussed communications, we discussed motherhood, we discussed parenting. We also discussed why women need to be supportive towards other women. So आज की जो हमारी episode है वो बहुत ही interesting है. I hope you guys will learn a lot. Thank you so much for taking out the time. Thank you for inviting. So how are you doing? Alhamdulillah, Dr. Ram. अच्छा, तो सबसे पहले हम आपका थोड़ा सा बैकग्राउंड के बारे में जानना चाहेंगे कि कहाँ आप पैदा हुई, कहाँ आप रेज़ हुई, क्या आपने पढ़ाई की और शुरू से यही आपने करियर सोचा हुआ था या फिर मोस्ट ऑफ आवर गेस्ट दे डू दिस कि पढ़ते कुछ और है और करते कुछ और है. आई थिंक दुनिया ही ऐसी हो गई है आजकल कि हम डिग्री किसी चीज़ में लेते हैं और फिर परसू कुछ और करते हैं. सो टेल अस अ लिटिल बिट अबाउट योर ग्रोइंग अप एंड. So I'm born brought up in Dubai. Okay. Between Abu Dhabi and Dubai. Okay. And मैंने इंजीनियरिंग की है लंदन मेट्रोपॉलिटन यूनिवर्सिटी से. I'm a computer engineer. Okay. तो ये बड़ा वो है ना, जरा एक अच्छा सा एक ऑसमनेस है कि इंजीनियर इरम विद डॉक्टर इरम. बड़ा अच्छा लगा था मुझे when they invite him. हमारा नाम sounds good. Yeah, it's a spelling also same. तो वो करने के बाद आई हैव बीन वर्किंग विद फॉर्च्यून 100 कंपनीज लाइक माइक्रोसॉफ्ट, सिस्को. मेरा एक स्टार्टअप था फिक्स ऑन क्लिक के नाम से. एंड देन आई जॉइंड IBM in Pakistan and then Schneider Electric. I handled the portfolio of APC for Central North and KPK. तो वो डेटा सेंटर पे भी काम किया है और 1.5 साल तकरीबन हो रहा है that I've shifted myself from tech to training into communications. तो मेरा तो बहुत ही बाद में जाके, लेकिन अभी भी जो है वो मेरे अंदर वो कीड़ा है. So I'm again having communication करते करते there is a lot of AI, lot of evangelism, lot of tech conversations because of course वो इतने अरसे का एक experience है. ओके, सो यू वर रेज्ड इन दुबई एंड अबू धाबी और फिर आपने डिग्री कुछ और की और फिर उसके बाद ये कैसे प्रोफेशन डिग्री करके डिग्री तो इंजीनियरिंग ही की है और फिर माइक्रोसॉफ्ट, सिस्को इन जगहों पे थी मैं. तो ये ट्रेनिंग वाला पार्ट वो बड़ा अच्छा क्वेश्चन है आपका जब कोई कहता है कैसे. तो उसकी कहानी ये है कि 5 years ago आई गॉट इनटू दिस कम्युनिटी ऑफ TMI जो कि पब्लिक स्पीकिंग वाला है. So they train you, they give you, they don't exactly train, they give you the environment to get trained. तो कुछ जो हैं वो वाकई बड़े अच्छे ट्रेनर बन जाते हैं. कुछ like it's in Pakistan? It's everywhere. पाकिस्तान में एक छोटी सी कम्युनिटी है लेकिन है. So मेरा जो था वो ताल्लुक उस डिस्ट्रिक्ट से था जहाँ पे UAE, कतर, ओमान, बहरीन ये सारे थे. मैं वहाँ पे ट्रेंड हुई थी. तो 5 साल पहले मैंने पहली ऐसे करके तो बात ही नहीं कर सकती थी, माइक पे इतना घबराती थी तो मैं पेपर पकड़ती थी बिकॉज रिमेंबर वो इंजीनियरिंग का एक वो था. I can't, लगता नहीं है राइट. Because I was going through her page, I went through her videos and she has that public speaking वाली चीज़. Yes, so वो उसने थोड़ा सा अच्छा ब्रश अप किया है. It gave the framework. तो उसके बाद 2 साल पहले आई बिकेम नेशनल चैम्पियन ऑफ पब्लिक स्पीकिंग फॉर पाकिस्तान फॉर द फर्स्ट टाइम in a couple of categories और लास्ट ईयर तो एक्चुअल टाइटल in all the categories and global 3rd place winner हुआ मैं इन वीडियो स्पीच कॉन्टेस्ट. तो उसकी वजह से एक बड़ा मुझे एक बूस्ट मिला and everybody started asking me how do you do this, how do you do that. So when I took down all the notes because I'm also certified in 3 of their parts,
तो फिर मैंने देखा कि दिस इज़ ऑल अ फ्रेमवर्क, सो आई कलेक्टेड एंड वो सारा कंटेंट जो है वो मैंने ट्रेनिंग फॉर्म में अब कर दिया. सो नाउ आई ट्रेन मोर ऑन इमोशनल इंटेलिजेंस, कम्युनिकेट Okay. बिटवीन डिफरेंट हायरार्कीज, कम्युनिकेट विद डिफरेंट टीम्स, फैमिली, प्रोफेशनल, सब कुछ. क्योंकि इरम मसला ये है कि 70% ऑफ द टाइम हम इस बात में लगा देते हैं ये समझाने में कि ये मेरा मतलब नहीं था, जबकि इट इज़ द सेम लैंग्वेज फॉर एवरीबडी. तो उसकी वजह से इट इज़ Yeah, इम्पोर्टेंट now when I'm thinking Yeah. about it, huh? बिकॉज एवरीथिंग यू से वंस, उसके बाद आप उसको उर्दू में ट्रांसलेट करते हैं, फिर आप उसको दोबारा लंबा सा खींचते हैं, जबकि इट इज़ द सेम लैंग्वेज. तो इसका मतलब आपका दूसरे को समझने का तरीका गलत है, जो बोल रहा है वो भी नहीं समझ रहा है कि दूसरा समझ गया कि नहीं, And I और think सुनने it's the वाला भी fear नहीं. of being misunderstood also कि हम उसको फिर yes. expand कर करके बताते हैं. एंड ये बोलने वाले की, बाय द वे इट्स नॉट जस्ट द लिसनर हु इज एट फॉल्ट, बोलने वाले का भी है कि आप इतना लंबा बोलते हैं कि यू लूज द एसेंस ऑफ द कन्वर्सेशन. तो वो मैंने देखते हुए आई गॉट इन टू दिस फील्ड एंड नाउ आई टेल पीपल दैट जब मुश्किल आए तो इतना लंबा बोलने की ज़रूरत नहीं है. एट टाइम्स यू कीप क्वाइट, एट टाइम्स यू जस्ट शो अ श्रग एंड मूव, use your body and move. Like you Why do- train individually? So I do or like coaching groups? also. I do coaching also, and but I do major मेरा जो काम है वो groups के साथ है. So I have a similar group with the same pain, and then I work along with them ताकि वो एक ही level पे होते हैं. And then with activities and workshop based and all. तो बड़ा मज़ा आता है. हाँ, like sounds really fun, like मजे का काम है, right? बिकॉज इट्स वो जो एक रियलाइजेशन होती है ना 1 घंटे के बाद, 10 मिनट के बाद, क्योंकि थोड़ी देर पहले शुरू में वो कुछ और कह रहे होते हैं, और जब उनको एक्टिविटी करवाओ उसके बाद कहो ये तो आपने कर लिया, तो फिर वो हैरान होती है मैंने कर कैसे लिया. बिकॉज यू कैन डू इट, वी आर वेरी अडेप्टिव. तो हमें अगर सिर्फ फ्रेमवर्क समझ आ जाए चीज़ों का तो हम वाकई कर सकते हैं, बड़ा आसान होता है. एंड दिस ट्रेनिंग एक्चुअली प्रूव्स दैट. अच्छा, आई वांट टू कम बैक टू दैट पॉइंट वेयर यू सेड कि हम लोगों को अपनी बात उस तरह से समझा नहीं पाते या वो लोग समझ नहीं पाते. सो बिकॉज वी आर ऑन दिस टॉपिक, सो व्हाट इज़ वन थिंग दैट यू वुड लाइक टू टेल आवर लिसनर्स कि दिस इज़ द टिप या दिस इज़ द ट्रिक जो हमें अपनी कम्युनिकेशन में ये तो मतलब ज़रूर ऐड करनी है. क्या है ऐसी चीज़? I think the biggest is that do not listen to answer, listen to understand. जैसे अभी भी हम बात कर रहे हैं, बहुत मुश्किल है ये वैसे. हाँ अभी बात हम कर रहे हैं ना, तो वो तो चलो एक फॉर्मेशन हो रही है ऑफ द क्वेश्चंस, एंड यू एंड आई वी नो कि हमारा बेस क्या है. बट यूजुअली यही होता है कि बाय द टाइम आप किसी से बात कर रहे होते हैं, कुछ समझा रहे होते हैं, वो सुन नहीं रहा होता, वो जवाब सोच रहा होता है. वो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, और हम बहुत जल्दी में हैं. Especially with our husbands. Husbands with us also. It's both the ways. Yeah, It's both the exactly. ways. Because when you're talking, you don't feel heard, and I'm sure they feel the same. कि Yeah. And they It's just- jump quickly. बस ये हो रहा होता है कि जवाब अच्छा से कम बैक किसका बेस्ट है. हाँ, और वो उनका भी ये होता है कि जब कहे ना कि माली जब आया था तो उसने आज भी आप चिढ़ रही हो भाई, लिसन टू मी फर्स्ट, हियर मी आउट. सो दे आल्सो जंप बिकॉज दे वांट टू रीच टू द सॉल्यूशन पार्ट. दे फील पेन कि यार ये क्यों परेशान है, लेट मी सॉर्ट इट फॉर हर. दे कम विद दैट मेंटालिटी ऑफ द मेन पर्सन ऑफ द हाउस, और मेरा काम है सबके प्रॉब्लम सॉल्व करना. Exactly. कैसे पानी लीक हो रहा Logic होता है brain. तो वो फिक्स करते हैं, कर्टन्स को फिक्स, तो दे हैव दैट हैबिट, दैट्स द fixer. DNA. तो हम जाते, हमें सुनो, हम तो जैसे को मैं देखती थी अपनी नन्ना को एंड ऑल, अम्मी भी जो है वो लंबा लंबा बैठ के मटर छिल रही है. अच्छा मुझे होती जल्दी छिलो, किसी मशीन में डालो निकल आए, और वो लंबा लंबा छिले बिकॉज दे वांट टू टॉक, दे वांट टू हैव अ कन्वर्सेशन विद ईदर अदर्स और देमसेल्व्स. So there were a lot of things they do. वो उसको like they take it as a break, Yes. when they get out of the kitchen Yeah. and they're sitting in a lounge, तो it's वो like उनके a लिए party. So if you see हमारे DNA में यही है, we like to do things with a flow, कटिंग करना, तो बच्चों के साथ स्पेंड करना टाइम. तो हमारी आदत है कि let it go slow, और मेन की हस्बैंड्स की आदत होती है कि जल्दी बोलो, क्या मसला है, लेट्स सॉल्व इट, व्हाई इज देयर प्रॉब्लम ऑन द टेबल. Sometimes it's like I have heard a lot of women, they say this कि when we are communicating and while we are communicating, तो इतनी लंबी बात करके नहीं बताओ, शॉर्ट करके बताओ. यस कि इतना लंबा नहीं बोल के बताओ, लाइक छोटा करके बताओ, उसको शॉर्ट करके बताओ. एंड समटाइम्स मेरी बात शुरू भी नहीं होगी, अच्छा शॉर्ट में बताना, मुझे कहीं जाना है. ये मेरे हस्बैंड भी करते हैं. एंड आई एम लाइक मैं बता ही नहीं रही, चलो जाओ. एग्जैक्टली फिर ये होता है बिकॉज यू वांट टू बी जस्ट हर्ड. एक चीज़ जो गलत हम भी करते हैं वो ये है कि देखें, अगेन आई गो बैक टू आवर एल्डर्स, एंड हम सबको बचपन के कोई ना कोई बुजुर्ग याद हैं. यू विल रिमेंबर कि दादा या नाना जो थे वो हर वक्त दादी और नन्ना के साथ नहीं होते थे. they had a community, they had a sitting, men used to get together on the weekend. अच्छा फिर मूवी सारे साथ बैठ के, so when they are with their wives it's their time.
So you know, वो सोते टाइम पे थे, so by 8 बजे 9 बजे you know they're going to their bedroom, they would have their conversation and all that. तो एक वो टाइम भी उनको अच्छा मिलता था. अब हमने क्या किया है कि मेरा हस्बैंड जो है ना वो साइकोलॉजिस्ट भी है मेरा, वो मेरा पंचिंग बैग भी है, वो मेरा क्या कहते हैं थेरेपिस्ट भी है, वो मेरा दोस्त भी है, वो मेरा प्रोटेक्टर भी है, वो मेरा प्लम्बर भी है, मेरा कारपेंटर भी है. तो हमने सारा प्रेशर मर्द पे डाल दिया है. एंड इफ़ यू लुक एट दिस, मोस्ट ऑफ द वुमन आई टॉक टू, हु इज़ योर बेस्ट फ्रेंड, तो वो कहती नहीं, वो मैं अपने हस्बैंड में ढूंढती हूँ. ही इज़ नॉट सपोज टू बी योर बेस्ट फ्रेंड. Your best friend is supposed to be a community, someone around who is like you, not from a different planet. इसीलिए तो प्रॉब्लम आती है, आप उसमें दोस्त ढूंढ रहे होते हैं, बेस्ट फ्रेंड वो लड़कियों वाली. And not just friend, as you've mentioned, like all of these things, and he's not that. सारी चीजें सीख कर रहे हैं उस एक इंसान से जो केपेबल नहीं है. क्योंकि देखिए एडवाइसेस के लिए हम जाया करते थे किसी बड़े के पास. जब व्हेन आई स्टार्टेड माय जर्नी ऑफ वर्क, और यही होता था कि कुछ बड़ी उम्र के लोग थे. अच्छा, कुछ मुझे बॉडी लैंग्वेज पे, कुछ ग्रूमिंग पे करना था, आई विल डू विद समवन विद माय एज, यू नो, समवन जस्ट 1 or 2 years. किसी से फैमिली की कोई बात करनी थी, मैं किसी और से बात करती थी. सो आई हैड डिफरेंट मेंटर्स फॉर अदर थिंग्स. और ये हमारे बड़े भी यही करते थे. दे डिड नॉट यूज टू हैव दैट वन फ्रेंड जिसका आप सारा डंप करें. आपके मेंटर्स और आप एडवाइसेस लेते थे. फूफी से कभी कुछ पूछ लिया, खाला से वो वाली बात पूछनी है, नानी से ये बात करनी है, पैम्परिंग उनसे लेनी है. अब हमारा ये सारा कुछ वो हस्बैंड हो गया. तो वो बेचारे के ऊपर इतना प्रेशर डाल दिया, और ऊपर से हम कहते हैं कि वो घर में आके हाथ भी बटाए, विच इज ओके, आई एम नॉट अगेंस्ट दैट. वो भी करे. तो लाइक बच्चे भी इक्वल संभाले, और लेकिन फाइनेंसेस पूरे देखे, क्योंकि वो मेरा राइट है. या जो उसका है वो मेरा है, जो मेरा है वो मेरा है. लेकिन ये मटर छीलने वाली एग्जाम्पल इज सो ट्रू. यू नो, मुझे एक फ्लैशबैक मिला इससे कि I have always seen my mother, you know, talking to somebody while she was doing the sabzi cutting or something, मटर छील रही हैं या आम काट रही हैं. And you know, she used to talk. कभी फुप्पो से बात कर रही थी, कभी चाची से कर रही होती थी, कभी like I've never seen her doing something like solo की, या तो वो कभी कर भी रही होती थी खामोशी से कोई चीज़. By the way, they talk to them. अगर आप देखेगा, आप कभी पूछे ना बड़ों से, तो वो आपको ये बताएंगे कि they would be having some, you know, किसी मैटर के ऊपर सोचना, कुछ कर रहे होते थे, अच्छा करना, तो they will quietly get into that mode. अब क्योंकि सोशल मीडिया वो जो इशारा कर रही थी, अब वही बात है कि सोशल मीडिया ने इतना हमारा टाइम ले लिया है कि वी हैव स्टॉप्ड गिविंग बैक एंड मेकिंग दैट कम्युनिटी. हम कब वीकेंड्स पे पड़ोसियों के साथ मिलते हैं? मुझे याद था, हम छोटे थे दुबई में, हमारा वीकेंड जो था वो एक वीकेंड पड़ोसियों के साथ होता था, एक वीकेंड हम कहीं और जाते थे. सो देयर विल बी वन डिश, या फिर एक दूसरे के पास खाना हम एक दूसरे को भेज रहे होते थे, और बड़ा रेगुलर होता था. वो जो वीडियोस मजाक में आती है ना कि बर्तन इधर से उधर जा रहा है, भाई ये लाइफ थी हमारी. दिस वाज देयर. अब नहीं है. अब वो मैंने जो खाना पकाया है वो हस्बैंड आके चखेगा, तारीफ करेगा, तो मुझे फुलफिलमेंट होगी. और पहले ही होता था कि आप यू नो यू सेंड वन बाउल टू अ नेबर हियर देयर, चाची को भिजवा दिया, तो क्या, तो आपकी फुलफिलमेंट वैसी हो जाती है कि यू नो आई नो हाउ आई हैव कुक्ड. एंड यू नो दैट्स क्रिएटिंग रियली, यू नो, एक तो कंपैरिजन भी है बिकॉज ऑफ सोशल मीडिया. आई विल कम टू दैट. मैं बहुत लोगों से ये सवाल करती हूँ, और ये बहुत अनहैप्पीनेस क्रिएट कर रहा है शादियों में, बिकॉज you're पुटिंग ऑल द बर्डन ऑन वन पर्सन. और फिर वो इंसान जो काम भी करके आया है बाहर से, चले, अगर आप एक स्टे एट होम मदर हैं, वाइफ हैं, उसके बाद आप हर चीज़ लाइक पूरे दिन की आपको सारी बातें उससे करनी है. आई हैव सीन वुमेन जो अपनी माँ से भी बात नहीं कर रही, अपनी बहनों से भी बात नहीं कर रही, अपनी खाला से भी बात नहीं कर रही. मतलब वो कह रहे हैं कि मतलब गपशप के लिए तो आप अपनी फैमिली को कम से कम वो चीज़ तो उस पर डाल दें कि बिकॉज यूजुअली मर्दों को इंटरेस्ट नहीं होता, बहुत कम शायद आपको, मैं तो ऐसे किसी मर्द को नहीं जानती जिसको बहुत इंटरेस्ट हो कि कपड़ों की मैचिंग और जूतों की मैचिंग, यू नो, फैशन की बात हो गई, कुकिंग की बात हो गई, 10 तरह की चीज़ें आपने. इट्स अ नीड टू टॉक, आई थिंक, फॉर वुमेन, मोस्ट ऑफ द वुमेन, कि उन्होंने करनी है बातें. यस. और प्रॉब्लम देखिए यही हो गया ना कि आपको वो फुलफिलमेंट नहीं मिलती, और फिर आप रील्स देख रहे होते हैं. और रील्स में जो मैंने इस ईद पे भी देखा है, अल्लाह हौल अल्लाह कुव्वत, कि वो गुलदस्ते इतने बड़े बड़े 5-5 हज़ार के नोट के. अच्छा, मेरा तो फोकस इस पे होता है कि है कितने, किलो में किसी तरह कितने हैं वो, एंड दैट इज़ नॉट फेयर. दैट्स नॉट फेयर. अच्छा, मैं पता है क्या सोचती हूँ, मेरा तो ये थॉट होता है कि हाई ये रील मेरा मियाँ ना देख ले. It's not fair, you know. He is taking us for a trip. We are going to relatives' house. इतने सारा हमारा पैक ट्रिप होता है, और एक जगह से ईदी तो दूसरी जगह से, तो बच्चों का इतना फन एक वो होता है. He is doing so much for that. और मैं उसको ये भेजूँ कि तुमने मुझे ईदी कितनी दी है. भाई मुझे तो ये याद है कि हमारी ईदी नहीं होती थी. मतलब बीवियों की ईदी कहाँ होती थी, बिकॉज वी वर टुगेदर.
ان دس کہ مہمان آ رہے ہیں جا رہے. بچوں کی ہوتی تھی, اور ہمارا یہ ہوتا تھا کہ وہ رمضان کے ٹائم میں ہم ٹائم نکال کے ڈریسز نئے لے لیتے تھے, وہ ہم خود کرتے تھے. دیر واز نو سچ تھنگ ایز گلدستہ آف عیدی اینڈ آل. وہ گاڑی کھولی ہے, ویسے بھی رینڈم لال پھول, ویلنٹائن یا تو لال پھولوں کے بکے, مطلب بنا اس کے سمجھ نہیں. اچھا مجھے تو آنیسٹلی ارم, اگر میرا ہسبینڈ یہ کرنا شروع ہو جائے نا تو مجھے شک ہونا شروع ہو جائے کہ یہ کیوں کر رہا ہے, کیا کس بات کا گلٹ ہے اس کو جو یہ میرے ساتھ یہ سب کر رہا ہے. تھوڑا سا اس پر وہ شاید وہ کریں کہ وائی آر یو لائک کرٹیسائزنگ دیم, اور یہ کرنا چاہیے مردوں کو, اور ایک نیریٹو آ رہا ہے تو اچھی بات ہے. بٹ یہ دیکھیں آپ, صابن کے ایڈ میں مرد آ رہا ہے کہ برتن دھو رہا ہے, لانڈری کے ایڈ میں مرد آ رہا ہے کہ, لیکن یہ ایڈز کون دیکھ رہا ہے؟ یہ ایڈز عورتیں دیکھ رہی ہیں. تو آپ یہ سمجھیں کہ آپ ٹارگیٹ آڈینس ہے, اور آپ کو ٹارگیٹ کیا جا رہا ہے بیکاز یو لائک واچنگ آل آف دیز تھنگس کہ مرد ہاتھ بٹا رہے ہیں, مرد کام کر رہے ہیں. تو یہ ایڈورٹیزمنٹ ہے. ریئل زندگی میں جو ہم بات کر رہے ہیں, مرد ویسے ہوتے ہیں نارملی شادیوں میں, ٹھیک ہے, مطلب اگر بہت اچھی بات ہے وہ آپ کو دے, وہ اگر وہ کرتے ہیں اٹس امیزنگ, اٹس امیزنگ. لیکن اگر کوئی نہیں کر رہا ہے تو آپ فورس نہیں کر سکتے, اور آپ نے سلک نہیں کرنا کہ میرا میاں یہ نہیں کرتا. لائک لک ایٹ آل, جو ابھی آپ نے بات کی کہ عید کا سوٹ دلا دیا اور 10 چیزیں کری, وہ لے کے جا رہا ہے. ہاں, مطلب آپ یہ دیکھیں کہ میرا شوہر میرے لیے کیا کیا کرتا ہے. اور اسی کی وجہ سے ہم جو ہے وہ جو چھوٹا سا وہ نہیں کرتا, ہمیں وہ ہائی لائٹڈ ہو جاتا ہے. مطلب میں اتنی زیادہ ٹریننگ پہ باتیں کرتی ہوں, میں اتنا زیادہ سیلف ریفلیکشن پہ باتیں کرتی ہوں, مجھے ہو جاتا ہے کہ کچھ اگر ٹائم گزرے نا, وین ہی از ٹو بزی اینڈ آئی ڈونٹ گیٹ ٹو سی ہم, اور میں اپنے کام میں بزی اور وہ اپنے کام میں, تو مجھے تھوڑے دنوں میں ہونے لگتا ہے کہ آپ نے ایفرٹ ہی نہیں ڈالا کہ ہم ملیں کہیں پہ کچھ کریں. رات کی ہماری چائے ہوتی ہے بیکاز وی ڈونٹ ہیو ٹائم آل ڈے, تو ہم رات کو نکلتے ہیں بچوں کے سونے کے بعد. اچھا وہ اگر نہ ہو ہفتہ 10 دن تو میں سلک ہونا شروع ہو جاتی ہوں کہ کیا بات ہے, بیکاز وی ڈنٹ ہیو اے کمیونیکیشن. لیکن دین آئی ٹاک ٹو مائی سیلف کہ یار ہی از بزی اینڈ آئی کین سی ہی از بزی, آئی ایم بزی. سو دیر آر فیو ڈیز ویئر ہی وانٹس ٹائم فرام می, اینڈ میں نے کہا نہیں مجھے ادھر جانا ہے, مجھے ادھر جانا ہے. تو دین آئی ٹاک ٹو مائی سیلف دیٹ نہیں دیکھیں ہم دونوں کے ساتھ یہ ہو رہا ہے, تو آئی شوڈ ناٹ بلیم ہم. یو نیڈ ٹو اسپیک ٹو یور سیلف. جب یہ تھاٹس آتے ہیں, میں تو کہتی ہوں پلیز لکھیں, اچھی چیزیں ایک پیپر پہ لکھیں, اور ڈائری کا جو نیکسٹ پارٹ ہے اس میں بری چیزیں لکھیں. اینڈ وین ایور سم تھنگ لائک دیٹ ہیپنس جسٹ کیپ رائٹنگ. اور میں شرط لگاتی ہوں آپ کو اچھی چیزیں زیادہ دکھائی دیں گی, بیکاز مردوں کو عادت نہیں ہے گنوانے کی, اینڈ وچ انکلوڈز کہ آپ نے جب کہا کہ بھنڈی نہیں آئی ہوئی آج کل مارکیٹ میں, تو نیکسٹ ڈے وہ بھنڈی لے کر آ جائے تو شکر ادا کرو. جسٹ بیکاز ہی ڈن, وہ بھنڈیوں کے ساتھ وہ گلدستہ نہیں لایا, بھنڈی بھی تو ہے نا. جیسے بالکل بہت اچھی بات کی آپ نے کہ دے ڈو لاٹ آف تھنگس بٹ دے آر ناٹ ویری ووکل اباؤٹ اٹ. یوزلی جو ہمارے دیسی مرد ہوتے ہیں وہ گنوا کے بتا کے نہیں کر رہے ہوتے, بٹ وہ سائلنٹلی کتنی چیزیں بہت کچھ کر رہے ہوتے ہیں. مطلب مجھے میں نے یہ اپنی زندگی میں اتنے ایگزامپلس دیکھے ہیں کہ اچھی جاب لگی اینڈ دے وڈ امیڈیٹلی گو اہیڈ, گاڑی لے کر آ رہا ہوں فیملی کے لیے. اچھا وہ اچھی پروموشن ہو گئی, شفٹ کرتے ہیں بہتر گھر, اور بیگم آپ گھر سیٹ کریں. یہ محبتیں ہوتی ہیں. ٹھیک ہے وہ ایک بجٹ دے گا آپ کو کہ اتنے کا ہونا چاہیے, لیکن وہ یہ محبتیں یہی ہے نا, اپنی مرضی سے کریں, اپنی مرضی کا پینٹ کریں. اچھا آپ شاپنگ کر کے آپ کلر کوئی بھی دے رہی ہیں, آپ کوئی ڈیکوریشن کا آئٹم لا رہی ہیں, اینڈ ہی از سیئنگ کہ اچھا ہے, تو یہ کیسے لا رہی ہیں آپ؟ دیٹس بیکاز ہی از سپورٹنگ you. And by the way very specific on home makers پہ بات کر رہے ہیں ہم, وہ جو فائنینشلی فریڈم میں ہیں ان کی بات الگ ہے. تو یہ ان کی بات ہے کہ دیکھیں یہ جو سارا سپورٹ ہے, if he is not telling you بل آنے کے بعد کہ دن بھر آپ کیا کرتی ہیں, اے سی بند رکھا کریں نا, اگر وہ یہ نہیں کہہ رہا نا, بہت اچھا آدمی ہے, بہت اچھا آدمی ہے. دیر آر پیپل ہو ڈو دیٹ, جو ایک ایک چیز کو گنواتے ہیں, ایک ایک چیز کو, میں تمہیں کھانا کھلا رہا ہوں, تمہارے سر پہ میں نے چھت دی ہے. یو شوڈ تھینک اللہ اف یور ہسبینڈ از ناٹ کاؤنٹنگ دیز تھنگس. اور یہ بھی بلیسنگ ہے, بیکاز جس طرح ہمارے پاس چوائس ہے نا ارم کہ ہم کام کریں یا نہ کریں, اس کے پاس بھی چوائس ہے. کہیں نہیں لکھا ہوا کہ تم اپنا سر مار کے پیسے لے کر آؤ. تو اف ہی از ڈوئنگ دیز تھنگس, اور اگر وہ بیئر منیمم کر سکتا تھا اس کے باوجود وہ زیادہ کر رہا ہے, اوور ٹائم لگا رہا ہے, دین دیز آر دا تھنگس, وہ گلدستے سے زیادہ قیمتی ہے. اینڈ یاد رکھیں وہ جتنے گلدستے ہیں, وہ جتنا کچھ آپ ریل پہ دیکھتے ہیں, وہ بالکل اسی طرح ایک کیمرہ لگا ہوا ہے. یہ باقاعدہ وہ جو وائف کو سرپرائز کر رہے ہوتے ہیں, آپ دیکھیں لائٹنگ کتنی صحیح ہوتی ہے بھائی, کیمرے لگے ہوتے ہیں. وہ جو ماں کو بھی سرپرائز کر رہے ہوتے ہیں, جو اندر آ رہے ہیں, ماں بیٹھی ہے, بھائی کمرے کا سیٹ اپ دیکھیں آپ, صاف ستھرا, دوپٹہ
दुपट्टा हुआ होता सेट है और सब कुछ, मतलब हमारी माएँ घरों में ऐसे सेट दुपट्टे करके बैठी होती और है। मैं कितनी दफ़ा अपनी बहन से कहती हूँ कि ना, मेरी छोटी बहन साथ आजकल आई हुई है, तो मैं उसको कहती हूँ कि मेरी ना बच्चों के साथ बनाया करो थोड़ी सी Candid. तो मैंने ना हाँ, कोई उसने शौक बनाई, आया। उसने जब बनाई मैं डिलीट करती हूँ, मुझे बताया करो जब बना ये रही क्या, हो। ये वाला एंगल अच्छा नहीं आता मेरा, ये वाला एंगल बड़ा सा मुंह, फिर कभी शक्ल ऐसी बनी हुई, हाँ। तो मैं कहती तो भाई ये सब एक्टिंग होती है, ये जो आप इतना खुद प्यारा सोचें पना हाँ कि आपके कैंडिड पिक्चर्स कैसी आती हैं कि बहुत हम प्यारी देखते डिलीट कर देते हैं, तो वो कैसे कैंडिड हो सकता ये है कि सब ड्रामा लाइटनिंग है। परफेक्ट, वो जो makeup वाइफ हुआ हुआ जो है वो तैयार हुई हुई है, घर में आ रही है, अच्छा हम एग्जॉस्टेड घुसते हैं, जी। हमारी हालत, अच्छा हाथ में भी कुछ नहीं है, खाली हाथ, मतलब एक तरीका होता है, नन ऑफ दिस इज रियल। वो जो सारे फूल जमीन पे ना वहां तक हार्ट बना हुआ, बलून लगे हुए, उसी ने बेचारी ने बैठ के साथ में फुलाया था, ट्रस्ट मी। और फिर वो एक्टिंग कर रही है। सरप्राइज देना। अच्छा, आई विल कम बैक टू दैट वन थिंग यू मेंशन कि एक पेज पर आप अपनी सारी वो चीज़ें लिख लें, द थिंग्स दैट आर बॉदरिंग यू, द नेगेटिव थॉट्स, और पीछे पेज पर यू राइट डाउन ऑल द गुड थिंग्स। दिस इज ऑल्सो अ वेरी गुड वे टू रीफ्रेम योर थॉट्स। स्पेशली जो जाहिर है वो चाइल्डहुड ट्रॉमा होता है, वो सब चीज़ें होती है कि he doesn't care for me, he doesn't love me, वो सारी जो thoughts आती हैं when you're in a conflict or something, so वो जो चीज़ें, you know, the things that he's doing for you, ठंडे दिमाग में लिखे, लड़ाई में ना लिखे, तो फिर you will be able to like shift your thoughts because your mind is very powerful. And let me tell you something as small as कि आप नाश्ते की टेबल पे आई एंड ही जस्ट सेड कहाँ रह गई थी, मैं वेट कर, अच्छा ही इज नॉट सेइंग ओ माय गॉड आप आ गई, लेकिन वो इतना ही कहना कि कहाँ रह गई थी, मैं वेट कर रहा था। भाई लुक अक्रॉस दोज वर्ड्स। या वो अगर खाना नहीं शुरू हाँ, किया नहीं तो शुरू कर रहा तो, और लेकिन her. उसने सिर्फ बैठ के, उसने ये नहीं कहा हाय जान आपका वेट, भाई लुक एट दैट कि वो कर क्या रहा है, लुक एट हिज एक्शंस, बिकॉज मेन आर ट्रेन्ड नॉट टू बी इमोशनल। लेकिन अभी भी तो हम यही बार बार कहते हैं ना कि लड़के रोते हैं तो लड़के रोते नहीं हैं, या आज भी हम करते हैं, मॉडर्न माएँ भी इसी तरह चुप करवाती हैं कि नहीं रोना, ये क्या रोना तुमने डाल दिया है, मतलब वो निकल आता है आपके मुंह से, तो यू आर ऑलरेडी टेलिंग देम दैट यू आर नॉट सपोज टू बी इमोशनल। तो उनकी इतनी ट्रेनिंग हुई है और उनको सिर्फ इतना ही आता था जो मूवियों में सिखाया कि लड़की पटाते वक्त कैसे इमोशनल होना है और वो रोमांटिक होना है, बस उनको उतना ही आता। जब पट जाती सारे है इमोशंस वो वहां लगा देते हैं, बस अब शुरू अब आई एम बैक टू माय, तो वो जो शुरू का एफर्ट है वो वही करते हैं, और उसके बाद उनकी नहीं है ट्रेनिंग, तुम तो बदल गए। अब जैसे उन्होंने अपने फादर को देखा है, उन्होंने बड़ा स्ट्रेट, एंड यू विल सी दिस इज अ साइकिल एंड दिस इज नॉट टॉक्सिक बाय द वे। उन्होंने पेरेंट्स का भी इसी तरह लव देखा है, प्लेटोनिक सा, और इसी तरह वो उसको कॉपी कर रहे होते हैं। बट आई थिंक कि नाउ मेन आर स्टिल चेंजिंग, उनसे जब कन्वर्जेशंस होती हैं तो वो बेहतर होने लगते हैं, लेकिन नैगिंग और कन्वर्जेशन होने में फ़र्क है। अब वो घर पे आके आप शिकायत करें कि तुम आज मेरे लिए नहीं लाए, और इसके बजाय किसी ड्राइव पे जाके जब बैठी हूँ तो आप कहें कि मुझे 2 मिनट बस एक बात करनी है, आप कुछ कहिएगा नहीं, बस मुझे सुने, एंड वो कह के जिसमें आप कह दें कि मुझे अच्छा लगता है जब आप ऐसा कुछ करते हैं, लाते हैं, एंड गिव हिम अ चांस टू रिमेंबर टू डू दैट। लेकिन दिल में अपने बनाते रहना कि अब ये चेंज हो गए, ये नहीं करते। सो इफ दिस इंक्लूड्स सुबह की चाय ठंडी है एंड ही इज गोइंग टू हीट अप हिज मग एंड ही टेक्स योर्स ऑल्सो, ये थॉट ही तो है। लिटिल जेस्चर्स पे छोटी आप छोटी सी फोकस करें, चीजें, जरूरी नहीं है कि फूल ही मिलेगा। फूल ही, तो अब मुझे ना एक मोहब्बत का सर्टेन इजहार चिकन होगा। का हिस्सा बड़ा पसंद है व्हेन आई ईट, तो एंड ही लाइक दैट टू बिकॉज आई नो हिम बिफोर मैरिज, और Yeah, मैंने he देखा है saves that कि for व्हेन me, ही yeah. पिक्स अप द विंग्स ही गिव्स इट टू मी, तो ही पिक्स इट अप क्विकली ताकि कोई और ना ले, and he would give it to me, so he's so अच्छा, he would not say anything, but वो जब मैं आऊंगी पास में तो ऐसे करके चुपचाप, मतलब कुछ भी नहीं बोला, that's his love, right? So वो भी लिखें आप उसमें कि you know this is care. I will also write that down. You should because, try. You know, I also want to brush it up again. Yeah, I also want to write that down because I also मतलब वही वाली बात है कि प्रैक्टिस कर रही हूँ, थेरेपिस्ट हूँ, सब कुछ हूँ, but you do you know, And you go आपको with- होता yes, है, हो आप उस जाता है। फ्लो में चले जाते हो कि दूसरों से जब देख, मतलब वही बात है कि इट टेक्स टोल ऑन यू जब आप इतना सोशल मीडिया देख रहे हो कि बट इरम दिस इज वेयर वी नीड exact जेन्युइन compare फ्रेंड्स, करते हैं, हाँ। दिस इज वेयर हमें सहेलियां, देखिए जिससे शिकायत है Yeah. उसी से बात करेंगी तो सॉल्व नहीं होगा, बिल्कुल। यू नीड फ्रेंड्स, एक यू वो नीड टू लुक आउट। मैं तो कहती हूँ अपने लिए एक आउटलेट, अपने लिए आउटलेट्स क्रिएट करें कि ये बंदी है, इसके साथ मैंने बुक्स डिस्कस करनी है। ये शाहरुख खान की मूवी में भी था ना, ढेर जिंदगी में, कि ये मेरी बुक वाली फ्रेंड है, ये मेरी कॉफ़ी वाली फ्रेंड है, एंड अल्हम्दुलिल्लाह आई डू हैव फ्रेंड्स। कि अगर मुझे कॉफ़ी पीनी है मैं उसको कॉल करूँगी, अगर मुझे बुक्स के बारे में बात करनी है, मुझे इस्लामिकली कुछ डिस्कस करना है मैं उसको करूँगी। एंड यू हैव डिफरेंट सो यू नो यू हैव टू हैव डिफरेंट पीपल इन योर लाइफ। एक ही बंदे पे सारी मसलों का बोझ, क्योंकि ये दोस्त के ऊपर भी ज्यादती है कि जिससे आप मोटिवेशन ले रहे थे उसी को आप शिकायतें करके बात करें। अच्छा, किसी एक से आप अच्छी बातें कर रहे होंगे और तो अगले कॉल में आप करें नहीं तुम्हें नहीं पता मेरा मियाँ कैसा है, अब बेचारी का पर्सपेक्टिव चेंज कर दिया आपने, आप
कोई हैप्पी लाइफ को लेके. सो यू हैव डिफरेंट पीपल हु डू. अपनी मदर से एक सर्टन बात करें. इवन विथ योर मॉम यू कैन नॉट डिस्कस एवरीथिंग. मैं बताऊँ, दिस इज लाइफ थिंग कि व्हेन माई मदर वॉज वेरी यंग शी हैड अ वेरी डिफरेंट परस्पेक्टिव ऑफ थिंग्स बिकॉज यू नो यू वेरी पॉजिटिव, यू हैव एनर्जी. नाउ व्हाइल दे आर गेटिंग ओल्डर तो बहुत सारी चीज़ें वो आपकी समझ इसलिए भी नहीं पाते कि वो कहते हैं कि यार इतनी बड़ी बात ही नहीं है, मेरे पास फिर आ गई. तो अब अच्छा मदर्स का जब ये जेस्चर आता है तो हम डिसहार्ट हो जाते हैं कि यार आप सुन नहीं रही. जबकि आप ये सोचे ना कि उनकी तो विजडम इतनी हो जाती है कि वो कहते हैं ये कोई बात है शिकायत करने वाली, और फिर आपको लगता है वो साइड ले रही हैं. सो हैव अ डिफरेंट कन्वर्सेशन, टॉक अबाउट योर किड्स टू हर, यू नो, हैव अ डिफरेंट, उनसे टोट के पूछे. जैसे मेरा बड़ा टिपिकल है, मैं अपनी सास को हर दफ़ा कॉल करके ना कि इसको फिर पेट में दर्द शुरू हो गया है, इसको फिर ये होने लगा है, एंड देन शी हैज़ दैट मेमोरी ऑफ यू नो 3-4 decades of kids कि यू नो मैं इस बच्चे के साथ ये करती थी. देयर इज अ डिफरेंट सेट ऑफ कन्वर्सेशन, बट आई वुड नेवर टॉक टू हर अगेंस्ट हर सन. या मैं शिकायत मजाक में भी नहीं करूंगी. उल्टा वो मुझसे कहेंगी कि सिगरेट छोड़ी, इसने नहीं छोड़ी, मतलब नहीं मैंने पीते हुए नहीं देखा, तो मेरा मतलब होगा पीते हुए अभी नहीं देखा. आई वुड नॉट से यस और नो. सो यू हैव टू कंट्रोल योर कम्युनिकेशन विद पीपल. यू जस्ट कांट ब्लंटली ओपन अप. एंड दिस इज़ वॉट इफेक्टिव कम्युनिकेशन इज़, दैट यू नो कि कौन रिसीवर है. अपने बच्चे से आप बात करेंगे अपने पेरेंट्स के टॉक्सिक उसका इन्वायरमेंट का? कभी नहीं करेंगे. अपने पेरेंट्स से भी आप अपने बच्चे की अगर कोई बुरी आदत है नहीं करेंगे. तो ये बीच में कहाँ से ख़राब हो गया? बीच के लोगों में हमने क्यों मिक्स कर दिया? एंड वी आर वेरी स्मार्ट एट दीज टू थिंग्स बाय द वे, बिकॉज मेरा चाइल्ड मेरी आइडेंटिटी है, एंड माई पेरेंट्स आर माई यू नो माई बैकबोन, दे आर माई DNA, कोर है मेरे. तो मैं मिक्स नहीं करती, राइट? मैंने बीच में सारा मिक्स कर दिया बिकॉज उसमें हस्बैंड है. सो आई थिंक दैट्स रॉन्ग ऑफ अस. मतलब वो करे हेल्प, वो घर में कुछ करना चाहते हैं, कोई काम करना चाहते हैं, इट्स अप टू देम, जिस तरह आपका भी है. बट देन इफ़ यू डोंट फाइंड हिम सपोर्टिंग, टेक हेल्प ऑफ हायरिंग अ हेल्प. आप बोले कि भाई मैं क्योंकि थक जाती हूँ पूरे दिन का, और मैं ये भी कर रही हूँ, ये भी कर रही हूँ, मैं बच्चों को होम स्कूल भी कर रही हूँ, तो आई नीड हेल्प, सी व्हाट हैपेंस देयर. तो वो उससे करवाने के बजाय यू डू इट इन दिस वे. हर आदमी को नहीं पसंद किचन में बैठना, प्याज कटती हुई देखना. एंड देन उन्होंने पूरी जिंदगी वो देखा भी नहीं है, वो हुआ भी नहीं है. अब अगेन आपने बहुत अच्छी बात की कि ज़रूरी नहीं है कि उसी ने ही आके हेल्प करनी है. ही कैन यू नो इफ़ ही कैन गेट यू अ हेल्पर, दैट इज़ ऑल्सो हिम पार्टिसिपेटिंग इन द चोर्स. ज़रूरी नहीं है कि वो बंदा खुद ही आके हेल्प करेगा तो हेल्प काउंट होगी. बिल्कुल. आई वांट टू टॉक अबाउट कि फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस जो है या आपके जो फाइनेंसेस है उसका कितना असर होता है या कितना डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है खुशी से. बिकॉज क्योंकि लोगों का ये मानना होता है कि अगर मेरा इतना बड़ा घर है, मेरे पास ये वाली गाड़ी है, मेरे बच्चे स्कूल में पढ़ रहे हैं, मैं इतने अच्छे कपड़े पहन रही हूँ इस ब्रांड के, तो मतलब मुझे खुशी मिलेगी. और अगर वो नहीं है तो वो बस अपनी खुशी को पॉज करके रखते हैं कि जब तक ये अचीव नहीं होगा या जब तक जो मेरी लेवल ऑफ वो है फाइनेंसेस जो मैंने सोचे हुए हैं कि मुझे इतना अमीर होना है, जब तक हम खुश नहीं रह सकते, बस हम गुजारा कर रहे हैं जब तक. सो डू यू थिंक कि फाइनेंसेस का रोल होता है खुश होने के लिए या शादी का सक्सेसफुल होने के लिए? होता है, टू बी वेरी ऑनेस्ट. और होता यही है कि आपकी अनरियलिस्टिक व्यूज़ नहीं होने चाहिए. इरम एक बात बताऊँ, मैं जब मेरे अब्बू जो थे उनको कैंसर हो गया था, दिस इज़ वाई आई हैड टू स्टार्ट वर्किंग. सो किसी को शौक़ नहीं होता 18.5 साल पे काम करे, और मैंने यूनिवर्सिटी को बिल्कुल इन्जॉय नहीं किया, बिल्कुल नहीं किया, बिकॉज आई वॉज वर्किंग फुल टाइम. आई वुड टेक माई क्लास, रन बैक होम. तो मेरा ख्वाब होता था अपने अब्बू को देख के, और माशाल्लाह अब्बू इज़ बेटर नाउ, कि अब्बू की जो सैलरी है ना उसके इतने टाइम्स मेरी होगी सैलरी जब मैं 40 साल की होंगी. तो वो मैं ख्वाब बना के रखा था, एंड आई वॉज यंग. I hit that dream when I was 26. And I was doing, mashallah, very well. Allah has been very kind with me, alhamdulillah. प्रॉपर्टी ले ली, इन्वेस्टमेंट्स कर दिए, फिर उसके बाद जब स्टार्टअप के तो जला भी दिया, वो अलग बात है. लेकिन ये कि मतलब घर अम्मी अब्बू के ले लूँगी, अब्बू बना नहीं पाए, यू नो, स्टफ लाइक दैट. जब मैंने वो हिट किया था ना, आई हैड दिस वैक्यूम इनसाइड मी फॉर सम टाइम, जब तक से मैंने अपना नया गोल नहीं सेट कर लिया. क्योंकि जब आप हिट कर जाते हैं एक नंबर, उसके बाद एक अजीब सा अंदर होती अब क्या. वो मैंने सोचा था कि वो बड़ा सक्सेसफुल चीज़ है, इट वाज सक्सेसफुल. दोस्त ऐसे बने मेरे, चीज़ें ऐसी, बड़े फेक दोस्त भी बने उस ज़माने में. गाड़ी बड़ी अच्छी, गाड़ी अच्छी हुई, लंचेस इधर उधर हो रहे हैं, मतलब आई वाज ट्रैवलिंग, सबको कैचअप करना था तो बस. और सारे जो थे ना यही हो रहा था. यस. अब हुआ क्या कि वो वाकई वो एक ऐसा टाइम आया, वो छोटा सा टाइम था, बहुत छोटा सा टाइम था, बिकॉज यू इमीडिएटली रियलाइज, आपको समझ आ जाता है क्या हो रहा है. एंड देन यू फील कि दिस वॉजंट इम्पॉर्टेंट. इम्पॉर्टेंट वॉज कि जो मेरे अच्छे मुखलिस दोस्त थे पहले के, द गाय दैट आई लव एंड द कम्युनिटी दैट आई मेड, एक ट्राइब था दैट सॉ मी ग्रोइंग.
جب میں ٹرائیو کر رہی تھی, آئی واز ینگ, آئی واز ورکنگ ویری ہارڈ, وہ میرا اچھا پارٹ تھا, وہ میں نے اصل میں کمایا. لیکن فائنینسز آلویز ہیلپ. میں کہتی ہوں فائنینسز آپ اس لیے سوچ کے رکھیں, اس لیے نہیں کہ آپ نے لگژری پہ خرچ کرنا ہے, اس لیے کہ یو کین ہیو اے بیٹر لائف, یو ایٹ بیٹر, یو ڈرنک بیٹر, اچھا نٹس کھائیں, فروٹس کھائیں, وہ جو ہم دل مارتے ہیں نا, جو اصل میں ہمارا کام یہ ہے. دل مارنے کا مطلب یہ نہیں روز پیزا کھائیں اور برگر کھائیں. پیزا برگر ٹاکنگ اباؤٹ لائک ہیلدی نیوٹریشن, لائک یو انویسٹ ان یور نیوٹریشن. دس از یو گیونگ بیک ٹو یور سیلف, کہ بھائی جب میں پیسہ اچھا کماتی ہوں تو میں کھانا اچھا کھاؤں, اچھا میں جم میں خرچ کروں, اچھی ممبرشپ لوں, پھر میں ٹرپس لوں, دین آئی گو ٹو گڈ پلیسز, گو فار ایڈونچرز, یو نو ہائکنگ کریں, تو آپ جائیں ایکسپیرینس کر دوں, نکلیں ادھر ادھر جائیں, ادھر پیسہ خرچ کریں. دا پرابلم از وہ جو جس کا آپ نے اگزامپل دیا ہے نا, جو کہ لوگ فیل کرتے ہیں, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے لگژری اور مٹیریلسٹک چیزوں پہ کیا ہوتا ہے. گھر اور گاڑی والا پیسہ ہے نا, یہ اگر تو مجھے اسپیس چاہیے, فار ایگزامپل آئی وانٹ ٹو ہوم اسکول مائی کڈز, آئی نیڈ سم آؤٹ ڈور اسپیس, تو وہ ایک الگ مائنڈ سیٹ ہے. لیکن اگر مجھے بڑا گھر اس لیے چاہیے کہ میری دوستیں آئیں اور وہ جل جائیں, اور اگر مجھے بڑی گاڑی اس لیے چاہیے کہ جو بھی دیکھے اور بولے کہ واہ یار اس کی تو سب سے اچھی گاڑی ہے, تو مائنڈ سیٹ از ایوری تھنگ. اگر آپ بڑا گھر چاہتے ہیں, اپنے لیے چاہتے ہیں, اپنے بچوں کے لیے چاہتے ہیں, اسپیس کے لیے چاہتے ہیں, وہ بالکل صحیح ہے. لوگوں کو دکھانے کے لیے اپنا پیسہ برباد نہ کریں. اور لیکن اس سے آپ کو خوشی بھی نہیں ملتی ہے, بیکاز وہ آ کے دیکھ کے جملہ کہہ کے جاتے ہیں, اس وقت آپ خوش ہو گئے, اگلی بار آ کے جملہ نہیں بولا تو آپ کے اندر ایک اسپیس ہوتی ہے کہ اس نے تعریف نہیں کی, اس کو کچھ اچھا نہیں لگا, یوں نہیں ہوا, کیونکہ آپ کی نیت کچھ اور تھی. تو آپ نیت پہ ڈپینڈ کرتا ہے. فائنینسز اگین آئی ایم سیئنگ تھرائیو کریں, اچھا کمائیں, گیو اے بیٹر پلیس ٹو یور پیرنٹس, انویسٹمنٹس کریں بچوں کے لیے, آگے 10-15 سال کا آگے کا سوچیں, اینڈ دس از یور رائٹ ٹو ارن بیٹر. میں یہ بالکل نہیں کہوں گی کہ جتنا مل رہا ہے اس میں, ہاں منی از ناٹ بیڈ, منی از ویری گڈ اف یو یوز اٹ ویل, اینڈ اٹ از ویری امپورٹنٹ ٹو میک اے ڈفرینس. میرا بڑا دل کرتا تھا, میں کہتی تھی کہ نا میں این جی او چلاؤں گی تو یوں کروں گی, لیکن پھر میں سوچا کہ میں کیسے چلاؤں گی جب تک سے پیسے نہیں ہیں میرے پاس. میرے پاس ایک بیک گراؤنڈ ہونا چاہیے, ایک منی میکنگ پیسو انکم ہونی چاہیے, کہ میں جاب نہیں کروں گی تو میرے گھر میں میری جو اپنا کنٹریبیوشن میرے بچوں کا ہے وہ میں حل کر سکوں. پتہ چلے میں جا کے اپنا ٹائم ضائع کر رہی ہوں, پیسے بھی نہیں بن رہے, اور مجھے اور فائنینس اس لیے امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ آپ فائنینشلی کہیں نہ کہیں سے آپ کی انکم آتی رہے, اچھا پیسہ آئے, تاکہ آپ کچھ اور کر سکیں. دا مومنٹ آپ کا کچن آپ کو پتہ ہے نا کہ چلے گا اور چل رہا ہے, اور آپ کو یہ نہیں سوچنا پڑ رہا کہ نہیں ہم نے گوشت 3 دفعہ کھا لیا, بس اب نہیں کھائیں گے مہینے میں, مہمان آئیں گے, سودا کہاں سے آئے گا, یہ تھاٹس اگر آپ کی آ رہی ہے تو زیادتی ہے. آپ بھی کنٹریبیوٹ کریں اور اپنے پارٹنر کو سپورٹ کریں کہ وہ کر سکے. آپ اپنے ہسبینڈ سے کہیں کہ دیکھیں آپ اتنے گھنٹے کام کرتے ہیں, میں کیا کروں کہ آپ بہتر کر سکیں, اچھا میں کیا کروں کہ آپ جاب چینج کر سکیں. یو نو ہیو دوز کنورزیشنز رادر دین اس کے کہ ہائے گھر میں جو ہے وہ چیزیں نہیں ہیں, اور اس کے کرنے کے بجائے پلے یور رول, لائک پلے یور پارٹ. کوئی سپورٹ صرف یہ نہیں ہوتا کہ میں پڑھی لکھی نہیں ہوں تو میں کام نہیں کر سکتی. سپورٹ یور مین, لائک جو بھی کر سکتی ہیں, اور جتنا بھی آپ کے پاس ٹائم ہے, اپنی ریسورسز کو صحیح طرح سے استعمال کرنا بیسکلی از ویری امپورٹنٹ. کہ جو کچھ بھی لائک وٹ ایور یو ہیو, اف اٹس ایجوکیشن, 10 طرح کی چیزیں عورتیں کر سکتی ہیں, صرف وہ نہیں. میں نے اب تو ٹائم چینج ہو گیا ہے, گھر سے کھانا پکا کے بزنس بہت ٹائم چینج ہو گیا ارم. پہلے ایک مسئلہ ہوتا تھا, لوگ ٹرسٹ نہیں کرتے تھے, بہت سارا وہ تھا, کسی کے گھر پہ ٹیوشن کے لیے بچے نہیں بھیجتے تھے. اب آپ دیکھیں چینج ہو گیا ہے. آپ کو شوق ہے, آپ کے اندر اسکل ہے, آپ ایک روم ایک بنائیے جس میں آپ ڈے کیئر کیجیے. ڈے کیئر ہی, ہاں مطلب پڑھائی کی بھی ضرورت نہیں ہے. جو عورتیں کام پہ جاتی ہیں ان کے آپ کے محلے میں کہتی ہوں 2-3 اسٹریٹس کا کر لیں, 3 بچے 4 بچے سنبھالیں بس, لیکن شروع کچھ بھی کر سکتی ہیں. اس بات سے یاد آیا, میری ایک میڈ ہوتی تھی پرانے گھر میں, وہ اپنے بالکل چھوٹا سا اس کا 2-3 ماہ کی بچی تھی, وہ اس کو چھوڑ کر آتی تھی. اب میں نے کہا تم اس کو کہاں چھوڑ کر آتی ہو؟ کہتی میری سانس تو اب واپس گاؤں چلی گئی ہے. سو دیر واز دس گرل, اس نے وہاں لائک یو نو اس طرح کے علاقے میں ایک ڈے کیئر بنایا ہوا تھا کہ سب کام پر جاتی ہیں تو بچے چھوڑ کے. تو مجھے اتنی خوشی ہوئی کہ یار دے ہیو اے ڈے کیئر. میری جو میڈ تھی اس کا بیٹا میرے سامنے, مطلب بہت چھوٹا سا تھا جب میرے گھر پہ آتا تھا, بٹ دین وین ہی اسٹارٹیڈ کرالنگ اینڈ آل, تو وہ خطرناک ہو گیا. اینڈ ہی از ویری اسمال رائٹ. اور تو اس نے یہ کیا کہ اسی کے وہی سیم چیز محلے میں آئی تھنک 3,000 روپے میں ایک لڑکی 4 گھنٹا جو ہے وہ ایک شام کو پڑھتی تھی, وہ یونیورسٹی کالج جاتی تھی, صبح میں فری ہوتی تھی, تو اس نے میڈس کو سروس دی ہوئی تھی. وہی تو آپ یہ سوچیں, اتنا اچھا لگا وہ چیز کہ دیکھیں ان میں وہ تھاٹ ہے کہ شی وانٹس ٹو کنٹریبیوٹ, شی وانٹس ٹو کم, اور اپنی سیلری کا ایک چھوٹا حصہ وہ
ادھر پے کرتی ہے, خود کر رہی ہے نا. یہ تو نہیں کہہ رہی ہسبینڈ سے کہ صبح تم گھر پہ بیٹھو, شام کو میں سنبھالوں, صبح تم سنبھالو. یہ ہمارے پرابلمس ہے زیادہ تر. مجھے لگتا ہے کہ مینج ہو جاتا ہے اگر آپ مینج کرنا چاہیں, اف یو پٹ یور ہارٹ ٹو اٹ. اچھا یہ سوال میرا نہیں ہے, یہ میری ٹیم نے لکھا ہے, لیکن ہم پوچھ لیتے ہیں, ہمیں بہت ہنسی آ رہی ہے بٹ چلے. یہ بیوی جو ہے وہ بہت آسانی سے ریپلیسیبل ہے ہمارے معاشرے میں, یہ سمجھا جاتا ہے اکارڈنگ ٹو ہر, ناٹ می. اچھا یہ جو چیز ہے یہ وہاں سے جنریٹ ہوتی ہے جہاں پہ تھوڑی سی کوئی بات ہو رہی ہے اور دوسری شادی کی بات ہو جائے فوراً, کیونکہ وہ یوں ہوتا ہے نا کہ میں دوسری لے آؤں گا. ایک آدھ سال جو ہے وہ بیبی آنے میں, بچہ آنے میں دیر ہوتی ہے تو وہ فوراً ہی ہوتا ہے. اینڈ لیٹ می ٹیل یو, مردوں سے زیادہ عورتیں کرتی ہیں. سو یو ول سی سم ویئر ناٹ ایون ان یور ان لاز, آپ کے خاندان کی اپنی ہوتی ہیں جو یہ کہنا شروع ہو جاتی ہیں کہ کرو جلدی سے, نہیں تو وہ دوسری شادی کر لے گا. موٹی کیوں ہو رہی ہو اتنی, وہ دوسری شادی کر لے گا. ایسی کیوں ہو رہی ہو, یو نو کہیں مردوں کو کیا مسئلہ ہوتا ہے, تیار نہیں ہوتی تو. تو دا پوائنٹ از کہ لوگوں نے بنایا ہوا ہے جس میں خواتین سب سے زیادہ ہیں جو یہ ٹاک کرتی ہیں, اور جو ٹارگیٹ بھی کرتی ہیں. وہ تو بہت سفر, وہ تو آف کورس سفر کرتی ہے, لیکن مجھے یہ واقعی فیکٹفل ہے کہ ایک بیوی ریپلیسبل ہے لیکن ایک ماں نہیں ہے. دس از ویئر اٹ اسٹاپس مین. بتاؤں جو اچھے مرد ہیں جو کہ واقعی اچھے دکھنے میں, اچھے کماتے ہیں, سارا کچھ کرتے ہیں, دا اونلی تھنگ دے سی ویلیو از دیٹ کہ بھائی ماں ریپلیسبل نہیں ہے. اور واقعی میں نے اب تو کچھ عرصے میں کچھ اچھے مرد بھی ایسے دیکھے ہیں دیٹ ہو آر چائلڈ لیس بٹ دے آر لوئل ود دیئر وائفس. ماشاءاللہ, میں نے وہ دیکھا ہے کہ اینڈ آئی ایم سو ہیپی اینڈ دے وڈ آلویز سے کہ نہیں یو نو بیکاز اس نے مجھ پہ ٹرسٹ کیا ہے اور یہ اللہ کی مرضی, ہماری آزمائش ہے. اور کتنی اچھی, مطلب الحمد للہ آئی آلسو ہیو اے فرینڈ اینڈ آئی نو لائک 2-3 کپلز اور دے اتنے خوش اور اتنے اچھے سے وہ ساتھ آرام سے رہتے ہیں کہ زندگی کا مطلب مقصد تھوڑی ہے کہ بچہ ہوگا یا مطلب بچہ نہیں ہوگا, وہ بس اس کو اپنا نصیب سمجھتے ہیں. میرے اپنے جو ہے مائی سسٹر ان لا از دیئر جن کی اللہ تعالیٰ نے نہیں دی اولاد, لیکن میں دیکھتی ہوں بڑی فلفلنگ لائف ہے ان کی, دونوں کی سپورٹ سسٹم, اینڈ ہی از لائک ان لو وتھ ہر, شی از ان لو وتھ ہم. اور مجھے ہوتی ہے کہ ہم اتنا غلط سوچتے ہیں کہ بیبی چاہیے, بچہ چاہیے ہمیں کہ ہم سیکورٹی کے لیے, ورنہ اگر بچہ نہیں ہوگا تو مطلب اٹس آل اباؤٹ اپ برنگنگ, اٹس آل اباؤٹ اس شخص کی اپنی مینٹل کیا گروتھ مائنڈ سیٹ ہے. کتنے ایسے مرد ہیں جن کے بچے ہیں اور انہوں نے دوسری شادیاں کی ہوئی, جن کے بچے ہیں, ان کے بچے ہیں, بہت سارے بچے ہیں اور انہوں نے افیئر کیا ہے اور ان کی چل رہی ہے اور شادیاں بھی کر رہے ہیں اور بڑا مشہور شوگر ڈیڈیز بھی ہیں وہ. مطلب اس لیے دیکھیں نا, یہ اس کو ہم جنرلائز نہیں کر سکتے, بٹ دا فیکٹ از کہ یہ والا ٹاپک اس لیے اٹھتا ہے ارم کہ وومن نیڈ ٹو اسٹاپ سیئنگ دس ٹو اندر وومن کہ یو آر ریپلیسبل. واٹس دا ریزن کہ یہ کیوں خواتین اس طرح کی باتیں کرتی ہیں کہ لائک یہ اگلے بندے کو یہ فیل کرانا ہے دیٹ یو ناٹ گڈ انف. یہ ہمارا ڈی این اے خراب ہے, ہمارا مسئلہ ہے. لڑکوں میں جتنا اچھا بردرہڈ ہوتا ہے نا, جتنا اچھا ہوتا ہے, او ہو ہمارے میں خراب ہے تھوڑا سا. آپ ان کا برو کوڈ دیکھیں. ابھی میں کوئی مووی دیکھ رہی تھی, اس بات پہ بہت ڈانٹ پڑی. کوئی مووی تھی, کوئی کچھ تھا, اس میں وہ کہتا ہے کہ مطلب تمہارا اگر بندی کہہ رہی ہوتی ہے کہ اگر میرے بندے کا افیئر ہوگا تو تم مجھے بتا دو گے, تو کہتا ہے نو نہیں, لیکن کہ میں لڑکے نہیں کرتے اس طرح. یس, وہ کہتی ہے کہ کتنی غلط بات ہے, میں بھی تو مطلب تمہاری بھابھی ہوں اینڈ یو نو وی آر فرینڈز, اور یہ کہتے ہیں نو, یہ والا مذاق نہیں. آئی ہیو سین دیٹ اے لاٹ. ان فیکٹ میرے بہت سارے میل فرینڈس تھے, تو میرا کچھ چینج ہو گیا تھا مائنڈ اس طرح تھا. مجھے جب پتا ہوتا ہے نا میرے کسی دوست نے گڑبڑ کی ہے, اس کی بیوی یا اس کی گرل فرینڈ مجھ سے ان ٹچ ہوتی تھی, میں نہیں دیتی تھی. مجھے اندر سے بہت برا لگتا تھا, میں کہتی تھی کہ یار یہ خود سارٹ کر لیا. تو مجھے وہ مینٹیلٹی تھوڑی سی پتا ہے, مجھے یہ ہوتی کہ وائی شوڈ آئی بی دا وسل بلوور, مجھے کیا ضرورت ہے کرنے کی, اگر وہ کسی وجہ سے کر رہا ہے یہ سارٹ آؤٹ کرے. ہاں میں جھوٹ نہیں بولوں گی کہ تمہارے ساتھ ہے, تو یہ میں نہیں کہتی کہ ہمارے ساتھ کلاس میں کچھ ہے, میں نے دیکھا نہیں اس کو. ہاں اچھا لڑکوں میں تو ایکسٹرا ہے نا, میرے ساتھ تھا, بیٹھا تھا برابر میں, ابھی چائے پی کر گیا. تو یوں کرتا ہے, وہ الگ بات ہے, وہ ان کا تو دوسرا لیول آف بروہڈ ہے. لیکن یہ کہ میرا یہ ہوتا تھا کہ یار آئی ڈو ناٹ وانٹ ٹو بی دا ون ٹو گیو یو دا نیوز, مجھے کوئی شوق نہیں ہے, تو میرے یہ بات بری بھی لگتی تھی. بٹ دا پوائنٹ از لائک اٹ ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود بچہ, اور اٹ ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود بچے جس نے کرنا ہے. یہ ایک انسان کی اپنی مینٹیلٹی ہے, بائی دا وے اٹ ہیز گاٹ نتھنگ ٹو ڈو ود پرورش آلسو.
میں نے ایک ہی گھر میں 2 بھائی بھی دیکھے ہیں جس میں ایک بہت لویل ہے, ہاں ایک بہت لویل ہوتا ہے اور ایک جو ہے وہ لڑکی باز ہوتا ہے. میں نے خود دیکھا ہے کہ مطلب اس کا بس نہ چلے میں 4 شادیاں کر لوں اور ابھی جسٹ افیئرس کروں, اور دوسرا بالکل لویل ہے, بالکل کمپینین شپ پہ ہے. اچھا دیکھیے شوق سب کو ہے دوسری شادی کرنے, بائی دا وے سب کو شوق ہے. دا اونلی ڈفرینس از کہ کون جو ہے نا وہ, جسے میں اپنے ہسبینڈ سے جب کہتی ہوں کہ کر لیں کسی ایک آدھ کو بھی دکھائی میں نے, اب وہ کہہ رہے جس دن میں نے ہاں بولی نا ارم جو میرا حال کرے گی, یہ میری ٹیسٹنگ کر رہی ہے اتنے سالوں سے. سو ہی نوز سم ویئر ان سائڈ کہ یار وہ کر تو رہی ہے لیکن یہ جذبات میں کر رہی ہے, کہتے پھر یہ میرا حال کر دے گی. کہ اب ذرا آ جاتے ہیں ٹاکسک سائیکلس پہ, کہ جو کپلز ہیں ان کے بیچ میں جو ٹاکسک سائیکلز ہوتی ہیں ان کو آئیڈینٹیفائی کیسے کیا جائے, اور ان کو پہلی بات تو یہی ہے کہ آئیڈینٹیفائی کیسے کریں, دوسرا یہ پھر اپنے آپ کو کریکٹ کیسے کریں. ٹاکسک سائیکل جیسے کچھ بھی ہو سکتی ہے کہ یوزلی جو میں دیکھتی ہوں وہ یہ ہوتا ہے کہ لائک یو نو ویمن ہیو اے ہیبٹ ٹو ڈیفینڈ دیئر ہسبینڈس, اور ان کے سارے غلط کارنامے بھی, کہ نہیں وہ تو اس لیے کرتے ہیں کہ میں لیٹ ہو جاتی ہوں نا وہ اس لیے ایسے بول دیتے ہیں, میں یہ ہو جاتی ہوں نا, لائک یو نو بلیمنگ دیم سیلوز اینڈ کانسٹنٹلی پروٹیکٹنگ دیئر ہسبینڈز امیج. تو یہ والی جو چیز ہے ایک یہ ہو سکتی ہے ٹاکسک ہیبٹ. بہت ساری خیر ریڈ فلیگز اور ٹاکسک ہیبٹس ہوتی ہیں کپلس میں. واٹ ڈو یو تھنک از دا موسٹ کامن ون, کہ جو سائیکل دیسی شادیوں میں ہوتی ہے اس کو پہچاننا اور اس سے بریک فری کرنا؟ اچھا چلے آپ تو شادی پہ جا رہی ہیں نا, آئی ووڈ سلائٹلی لائک ٹو چینج اٹ, کہ جو لڑکیوں کے پاس جو ایک اپرچونیٹی شروع میں ہوتی ہے, ہاں بفور گیٹنگ میریڈ, کیونکہ دیکھیے شادی ہو کے تو میں یہ سمجھ سکتی ہوں کہ ناؤ یو ار ان ٹو اٹ, اور مرد کا ایک دماغ یہ ہوتا ہے کہ اب تو مل گئی مجھے, وائی شوڈ آئی چینج, اینڈ اف شی ہیز اے پرابلم شی کین لیو. ایک یہ بڑا سینس ہے ان کا نا, تو اس لیے اس کو چلے ایک بات کہتے ہیں کہ چلو. لیکن ہماری جو اب کی جو بچیاں ہیں, وی ہیو ینگ سسٹرز, مینی آف دا ڈاٹرز آر دیئر, اب آپ کو چاہیے کہ ان کو فری ہینڈ دیں کہ بھائی یہ ریڈ فلیگز ہوتے ہیں, یہ اگر تمہیں دکھتا ہے یو نیڈ ٹو بلو دا وسل, یو ہیو ٹو. جیسے کہ کہاں تھی, فون کیوں نہیں اٹھایا میرا فون کیوں نہیں اٹھایا, کون کون ساتھ میں تھا, کس کزن کے ساتھ گئی تھی, کون تھا, مطلب یہ اس کا تو نام میں نے پہلے کبھی نہیں سنا. اچھا وہ جس کو آپ نے نا بڑے پیار سے پیکج کیا ہوا ہے اور آپ کہتے ہیں کہ یہ میرا اتنا پروٹیکٹیو ہے, میرا خیال کر رہا ہے, سب ڈرامہ ہے, رہ نہیں سکتا. نہیں یہ سب ڈرامہ ہے, یہ سب ٹاکسکنیس ہے. دوسری بات یہ کہ جو آپ کو دن میں ویسے بھی اس کو گفٹ ریپ کر رہا ہے, بعد میں تو وہ جب گفٹ ریپ کھلے گا تو وہ بعد میں یہی مرد ہوتے ہیں جو کوئی آپ کے گیسٹ آئے ہوئے ہوتے ہیں, اور اس میں اگر آپ نے صاحب کو جوس زیادہ پوچھ لیا یا کہہ دیا تو کچن میں لا کے آپ کا بازو پکڑتے ہیں کہ تم فری کیوں ہو رہی تھی. اینڈ دیر مینی, بائی دا وے دیر مینی, بہت قصے ہیں ایسے. مطلب میرے پاس جب کبھی میسیجز آتے ہیں, بیکاز پیپل پتہ نہیں کہاں سے ان کو لگنے لگتا ہے کہ میں تھراپسٹ ہوں, دین آئی ٹیل دیم آئی ایم ناٹ, آئی ایم جسٹ کمیونیکیشن اسپیشلسٹ. اور یہ میرے ایکسپیرینسز ہیں ان کے, جب میں قصے سنتی کرتی ہوں میں اتنا حیران ہوتی ہوں کہ اٹس ویری اسکیری کہ پہلے ایسا نہیں تھا, وہ پہلے بھی ایسا تھا. دے کین ناٹ ہیلپ اٹ از ان دیم. یہ نہیں ہے کہ آپ لڑ لیں گی, آپ جھگڑ لیں گی, وہ جائے گی نہیں بات, صلح کریں گی, وہ آپ کو گھر سے لے کے آئے گا, وہ دوبارہ یہی سب کچھ کرے گا. اگر ایک بندے کی فطرت میں شک کرنا ہے تو وہ اس کو. اور ریڈ فلیگ میں آپ یہ بھی دیکھیں, ہاں ریڈ فلیگ میں آپ کو یہ بھی دیکھنا ہے کہ اگر وہ اتنی دفعہ مجھے دن میں کانٹیکٹ کر رہا ہے تو کام کب کر رہا ہے, اس کا فوکس کب ہے کام پہ, تو اس کا مطلب وہ ہارڈ ورکر نہیں ہے. میری پلیز بہت ہاتھ جوڑ کے درخواست ہے کہ لڑکی جو ہے نا محنتی بندہ, وہ بندہ نا جو بے چین ہوتا ہے کہ کمائی نہیں آ رہی, کام نہیں چل رہا میرا, اچھا چھٹیوں میں جو بے چین ہو جائے, اچھا آف تو ہو جائے گا لیکن وہ پھر بھی بیٹھا ہوا ہے کہ نا مطلب وہ اس مطلب تھوڑا کچھ نہ کچھ کام میں اس کا دماغ ہے. شادی نہ کریں, وہ جو لاٹری کا ویٹ کر رہا ہے, پلیز رن. اگر کوئی لڑکا کہے نا تمہارا کیا خواب ہے کہ میں چاہتا ہوں لاٹری لگ جائے, فوراً بچتا اٹھاؤ اپنا بھاگ جاؤ. ایسے بندے کے ساتھ کوئی کنیکشن نہ رکھو, لائکوں کے ساتھ نہیں, کیونکہ یہ بندہ گھر میں بیٹھا ہوگا, تم محنت کر رہی ہوگی, تم پیسے جوڑ رہی ہوگی, بعد میں تمہارے بچے ہوں گے اور تم نے رول جانا ہے, تمہاری ہڈیاں گل جائیں گی. یہ ریڈ فلیگز جو ہے, یہ صوفے پہ کاؤچ پہ چل کرے گا, یہ والی ریڈ فلیگز آپ کو خیال کرنا. اور آپ بچوں کو امپاور کریں کہ لاکھ انگیجمنٹ کر دی ہے, لاکھ نکاح کر دیا ہے, لیکن آپ پھر بھی کہیں کہ تمہیں جب, کیونکہ یہاں پہ لڑکے کا اصلی چہرہ نکلتا ہے, گرل فرینڈ بوائے فرینڈ تو بڑا پیارا رہتا ہے, یہ تو یہاں اصلی نکلتا ہے. تو پھر آپ بھی لو بلائنڈ بالکل ہوئے ہوتے ہیں نا کہ کچھ نظر نہیں آ رہا, کیونکہ میں جو کالے کو کہے گا کہ سفید ہے تو سفید ہے, انہوں نے کہہ دیا کہ لال ہے. میری اپنی لو میرج ہے, وی ٹک 4 years ٹو انڈرسٹینڈ ایچ ادر, 2 سال کی ہماری انگیجمنٹ تھی اس میں, اینڈ میرے خیال سے ہم دونوں ایک دوسرے کو بڑی سخت نظر سے دیکھ رہے تھے. ہی وانٹیڈ انڈیپینڈنٹ مائنڈیڈ, ایسی لڑکی جس کو مجھے نا وہ یہ کہے کہ سنیں نا ہسپتال جانا ہے مجھے لے جائیں, سنیں مجھے شاپنگ پہ لے جائیں, کہ مطلب جو کام ہے کر لینا, بچوں کو لے جانا ہے. مطلب میں کتنے ٹرپس کرتی ہوں. میں یہی تھی, لیکن میری ٹیوننگ سروس ہو کے میں اب ٹھیک ہو گئی. انہوں نے تھوڑی سی میری کری ہے کہ یہ میں کوئی تمہارا مطلب
साथ साथ नहीं लेके फिरने वाला, तो अपने काम तो सीखो और करो. बाय द वे दिस इज नॉट रॉन्ग. अच्छा, कुछ मर्द चाहते हैं ऐसी औरत, कुछ मर्द नहीं चाहते. ही डिडंट वांटेड दैट. I wanted a man who's very hardworking, who's very goal driven. जो जब मैं उसको बोलूँ कि मेरा ये ख्वाब है. I had no list when I got married. कुछ भी नहीं था, बस मैं good looking हो. अस्तगफिरुल्लाह. उस जमाने में जो है ना, I got married at 22. तब तो पता नहीं था ना कि बाद में होना, कि बस ये था कि गुड लुकिंग हो, यू नो, कि दोस्तों के सामने जब पिक्चर्स आए ना मेरी शादी की, तो ये होता है. खैर यार, हाँ, ये होता है वैसे. हाँ, थे हम कि ये बस होता है. लेकिन मेरा यही था, उसके ऐसे हो, मतलब ये हो, और नहीं, बाल का तो धोखा हो जाता है बाद में जाके, उससे पता भी नहीं चलता. बाद में पता चलता है. लेकिन ये कि मुझे, क्योंकि आई वाज वर्किंग अर्ली, आई वाज बिटवीन मेन डोमिनेटेड सोसाइटी में ऑलरेडी थी, तो मुझे बहुत जल्दी वो नजर आ गई थी कि ना, तो मेरे कुछ रिश्ते आते थे, अम्मी अब्बू डिडंट यूज्ड टू फिगर आउट थिंग्स. उस तरह से हो गई थी ना. आई यूज्ड टू फिगर आउट, मैंने कहा इसमें ये गड़बड़ है, ये गड़बड़. तो अम्मी सेड, भाई तुम खुद सेलेक्ट करो, हम नहीं कर सकते, तुम जो देखती हो हमें नहीं दिखता. एंड अम्मी वो वेरी सिंपल पीपल. अब्बू वाज एन इंजीनियर, अब्बू की भी उस तरह नेटवर्क नहीं था. नजर ही कुछ और होती है, वो अलग चीजें देख रहे होते हैं. असल में जो बच्चा, मेरे तो अब्बू ऐसा ना बड़ा प्यार से आके उसने सलाम किया. मैंने कहा वो सलाम में बह गए, इतने प्यार से मिला है वो बच्चिया ऐसे आके, और तुम्हारी दादी और हमें दिख रहा होता है कि व्हाट आर दे डूइंग. एंड माय पेरेंट्स दे कैन नॉट सी दिस. सो एंड मोस्ट ऑफ द पेरेंट्स आर लाइक दैट कि नहीं, वो तो बड़े प्यार से मिलते हैं, तो उनकी नजर नहीं होती. हमें ये चाहिए कि हमारे एंटीने खड़े हों. देयर इज नो सच थिंग एज फॉलिंग इन लव. ठीक है, लव हैपेंस मच लेटर. ये लव नहीं होता. ये खाली एक शुरू का टाइम है, जो आपको एक नया बंदा मिल गया, तो नया आती है ना कोई चीज़, बड़ी अच्छी लगती है घर में. इंसानों के साथ भी अनफॉर्चुनेटली यही है, नई चीज़ है. एक बहुत फनी रील थी, उसमें वो कहती है कि क्रश हो गया तुम्हें, बहुत अच्छा लग रहा है, बहन बात करके देख. मुंह खोलेगा ना सारा क्रश पता चलेगा. तो वो मुझे इतना फनी लगता है. एंड बिकॉज यू नो, एंड आई हैव दिस थिंग लाइक, यू नो, आई कैन नॉट टॉक टू समबडी जिससे बात करके मुझे मज़ा नहीं आए. यू गेटिंग माई पॉइंट? आई थिंक द मोर यू मैच्योर एंड यू एज, आपका वो परखने का वो तरीका बदल जाता है. एंड बाय द वे योर पैरामीटर्स चेंजेस. कोई कितना भी गुड लुकिंग हो, लेकिन जब वो मुंह खोल रहा है और उसकी बात ऐसे कि लाइक बिल्कुल ट्रैश, तो वो कभी भी अच्छा नहीं. और बात बताओ, एक टाइम होता है जब आपको लुक्स अच्छे लगते हैं. एक टाइम होता है वाकई बीच में आता है, आप कहते हैं यार जो पावरफुल ज्यादा है, पैसा जिसके पास है. फिर एक टाइम आता है, आप कहते हैं इंटेलेक्चुअल जो है, जिससे कन्वर्सेशन करो तो बह जाता है बंदा. मतलब मैं 2-3 नाम ऐसे ले सकती हूँ. रिसेंटली मुझे, अच्छा बह जाती तो नहीं हूँ, लेकिन ये सॉरी मियाँ. अच्छा क्या कि जैसे उनके साथ हमारी ट्रेनिंग की फील्ड में ना बहुत सारे इंटेलेक्चुअल बंदे हैं, एंड आई वुड गो क्वाइट कि यार इसको सुनती रहूँ मैं, बिकॉज दैट्स लाइक इतने इंटेलेक्चुअल. अच्छा उसमें खातून भी हैं, बहुत सारी खवातीन हैं, मर्द भी हैं, लेकिन अभी मैटर नहीं करता लुक्स, पैसा, कुछ भी. अब ये मैटर करता है कन्वर्सेशन किसके साथ डीप हो रही है. जो है ना, जब कोई बात करता है, सो लाइक यू नो, people are like books. It's like you're reading a book. And you know, some people when they talk, it's beautiful. They talk beautifully. And by the way, this is again, you're looking for it. Yeah. अभी it matters to you. यही बेचारा जो अच्छी बात करता था 22 साल के थे, तो आप कहते थे नहीं बाल तुम्हारे कम है. मुझे इसकी बात नहीं समझ आ रही. तो ये वही बात है, क्योंकि हम पहले लुक्स देखते थे, फिर हम पैसा देखते थे, फिर. So coming to the point, कि व्हेन आई से कि फॉलिंग इन लव एक्चुअली हैपेंस मच लेटर. एक तो वो वाला टाइम है जब एक तो वैसे ही एक कोई बरकत निकाह में, माशाल्लाह सुभान अल्लाह, एक बरकत वैसी है, निकाह होता है उस वक्त आपका जो है वो ब्लेसिंग्स होती है, फिर लोगों की दुआएं भी होती हैं. आई बिलीव इन दैट. वो नज़र में नहीं, उस समय कहती इतनी सारी दुआएं होती हैं उस वक्त, सदका होता है, चीज़ें होती हैं, तो वैसे एक बड़ा बरकती टाइम चल रहा होता है. यू फॉल इन लव एट दैट टाइम. फिर उसके बाद यू फॉल आउट ऑफ लव, बिकॉज आपको जब उसकी हैबिट्स दिखती हैं. यस, एंड देन यू फॉल इन लव अगेन आफ्टर कपल ऑफ ईयर्स व्हेन यू हैव सीन ऑल द फॉल्ट्स. उसका कैसा लगता है जब कई दिन तक शेव ना करे, कैसा लगता है जब वो बहुत 12 घंटे काम करके पसीने में आता है. अच्छा गाड़ी ख़राब हो गई तो वो वॉक करके आया, तो आके आपको अच्छा लग रहा होता है उस वक्त. वो जो उसकी हैबिट्स, जो चीज़ें, जो कि अब कोई पर्दा नहीं रहा. नाउ ही इज़ नॉट सेलिंग यू एनीथिंग. ही हैज़ कंप्लीट, ही इज़ नॉट, ही इज़ कंप्लीटली हिमसेल्फ. And you are completely yourself. कि तेल लगा है बालों में, जो भी हालत है. Yes. You don't feel the pressure कि वो आ रहा है तो you know I need to wash my hair, या I need to dress nicely. ठीक है वो चीजें करें, but वो करें, लेकिन अब आप देखेंगी कि आप कितनी बार ऐसा होता है that, and by the way this is more of couples would understand कि you are feeling uncomfortable with yourself and he's like यार अच्छी तो लग रही हो. That's because he's loved you beyond those things. वो love होता है कि अगर हम कभी breakfast पे जा रहे होते हैं ना, तो I'm like okay let me get ready, and then he's like
ایسے چلو نا لائک کیا تیار ہونا ہے, because they've seen you beyond that. they don't care کہ آپ اب وہ تیار جیسے ہو جو یا اندر نہیں سے جو دماغ دل ہے ارم کا وہ چیز دکھ رہی ہے نا, تو اس لیے یہ میٹر نہیں کرتا, یہ اصل پیار ہے. you move past that stage. یس, اینڈ کچھ لوگ ہیں جو اس پہ پہنچ بھی نہیں پاتے بائی دا وے. کچھ لوگوں کا یہی مسئلہ ہوتا ہے کہ وہ ادھر اٹک جاتے ہیں کہ یہ کیا مل گیا مجھے, اینڈ دین دے بریک آؤٹ آف اٹ, یا پھر وہ سلک ہو جاتے ہیں, یا پھر وہ آپ نے کچھ انفارچونیٹ کپلز دیکھے ہوں گے اپنے 60s میں جو چڑے ہوئے ہوتے ہیں ایک دوسرے سے, یو نو. This was our topic of conversation recently کہ 24 گھنٹے کیوں لڑ رہے ہیں سارے لڑ کیوں رہے ہیں یہ, everybody around me, why are they fighting all the time. مطلب this is your time to relax. آپ ریلیکس کریں, زندگی گزاری ہے, بیٹھ کے اپنی ہیبٹس بنائیں, لیکن وہ جو اپنی جوانیوں کے غصے ہوتے ہیں نا, وہ ایسا لگتا ہے بڑھاپے میں آ کے آپ نکال رہے ہیں, like they want to kill each other. اور یہ وہی بات ہے, یہ دیکھیں نا, دیز آر دا پیپل ہو ڈیڈنٹ لو دا سیکنڈ ٹائم. کمیونیکیشن ہی نہیں ہوتی نا ان میں پوری زندگی, اور بات ہی نہیں کرتے, اور اب جب بات کرتے ہیں تو ایک دوسرے کو جیسے کہتے ہیں نا, کھانے کو جا رہے ہوتے, کاٹنے کو جا رہے ہوتے ہیں, سوری, وہ کھانے کا دوسری چیز ہے, کاٹنے کو جا رہے ہوتے ہیں. تو یہ دس از انفارچونیٹ, اینڈ آئی تھنک وی شوڈ ایسپائر کہ ہم وہ نہ بنیں. ٹھیک ہے, اس سے اچھا یہ کہ بھائی اپنے دوسرے ہیبٹس رکھ لو, اپنی ہابیز بناؤ کچھ ایسے کہ تمہیں ضرورت ہی نہ پڑے, بھائی مجھے نہیں سمجھ آ رہا وہ بندہ, بٹ آئی لائک دا ریلیشن شپ. ہاں وہ اتنا آئی ڈونٹ فیل ان لو وتھ ہم, جو کہ مجھے بڑا ڈاؤٹ فل لگتا ہے, بیکاز ایٹ دیٹ ٹائم آفٹر فیو ایئرز یو آر ایدر ان لو اور یو آر آؤٹ آف لو. دیر از نو سچ تھنگ ان دا مڈل, بیکاز اب آپ کام کر رہے ہوتے ہیں, آپ کنٹریبیوٹ کر رہے ہوتے ہیں, سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ آئی نو ہم, I know what his goals are, he knows what my goals are, what my vision is, what his vision. اب کوئی پردہ ہی نہیں رہتا. You're growing, both of you are growing in your own direction and you should support each other. پھر تو وہ والا پارٹ آ جاتا ہے نا, پھر تو اب وہ والی انسیکیورٹی نہیں ہونی چاہیے, وہ والا اسٹریس نہیں ہونا چاہیے کہ کہاں ہے اور کیا کر رہا ہے, کیوں نہیں پہنچا, کس سے بات کر رہا ہے, اور وہ تم سے پوچھ رہا ہے کہ تم کہاں اور کیا کر رہی ہو. یہ سب تو بہت پہلے, یہ بائی دا وے یہ شادی کے بعد ویسے بھی کم ہو جاتا ہے, اور یہ شادی کے بعد صرف انہی لوگوں میں ہوتا ہے کہ جن کے آپ ریڈ فلیگس پہلے دیکھ نہیں سکے. یہ پہلے بھی تھا ان میں, یہ کوئی نئی جنریٹڈ چیز نہیں ہوتی ہے. بس آپ کو تھوڑا سا یہ تھا نا کہ بس وہ جو کہہ رہا ہے میں تو ویسے ہی کروں گی, اگر وہ منع کر میں اس کے شیشے میں ڈھل جاؤں گی. اب بات ہوگی ریلیشن شپ کی, پیار محبت کی, وہ سب ہوگی. ناؤ آئی وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ ڈیورس, کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ آئی گیٹ لائک سو مینی میسیجز جہاں خواتین آ کے کمپلیٹ ڈیزاسٹر ڈسکرائب کرتی ہیں, اور اس کے بعد کہتی ہیں کہ پھر مجھے کیا کرنا چاہیے, اس شادی میں رہوں یا میں کر لوں ڈیورس. اور پھر اگلا سوال یہ ہوتا ہے کہ پھر میرے بچے رک جائیں گے, یا میرے بچوں کو ٹراما ہو جائے گا, یا میرے بچوں کو کہ یو نو کیا ہوگا. ایک تو سچویشن یہ ہے دیکھیں ارم, کہ اس بندی کے پاس کوئی آؤٹ لیٹ ہے ہی نہیں, نہ ماں باپ سپورٹ کر رہے ہیں, نہ خود پیسے کماتی ہے, کچھ بھی نہیں ہے مطلب اس کے پاس, اور پھر وہ ایک ٹاکسک شادی میں رہے, وہ ایک الگ بات ہے. لیکن میں ایسی بہت ساری یہ بھی کانورزیشنز میں نے دیکھی ہوئی ہیں کہ جہاں خواتین کو پیرنٹ سپورٹ کر رہے ہیں, ان کو کہہ رہے ہیں کہ آ جاؤ واپس, بھائی بھی ہیں, خود بھی کما سکتی ہیں, پڑھی لکھی ہیں, بٹ وہ پھر اس لیے اسٹیپ آؤٹ نہیں کرتی کہ میرے بچے برباد مطلب رل جائیں گے اکیلے اگر میں سنگل پیرنٹ بن کے پالوں گی. تو وین ڈو یو ڈرا دا لائن, کہ اب کچھ اگر آپ اس پہ بتا سکیں کہ اب ٹھیک ہے بس ہو چکی ہے, اب یہ نہیں چل سکتی شادی. دیکھیں آپ کی نا وہ جو ہم نے لسٹ کی بات کی تھی اچھی باتوں کی, آپ کی ایک پرسنالٹی کی بھی لسٹ ہونی چاہیے جو آپ کو پارٹنر سے چاہیے. ٹھیک ہے, تو اس میں یہ ہونا چاہیے کہ وہ جھوٹ زیادہ نہیں بولتا, ایماندار ہے, ہارڈ ورکنگ ہے, اچھا ٹھیک ہے, مطلب کچھ اس طرح کی نا اس کی چیزیں ہوں. اچھا اس میں اگر ہاں 10 بنائیں, 10 بنائیں, ان 10 میں نا ٹاپ 3 ایسے ہونے چاہیے یا 5 ایسے ہونے چاہیے جو کہ آپ کہیں کہ زندگی ختم ہے. نمبر 1 فزیکلی ابیوز کرتا ہے, میتھڈ لائر ہے, وومنائزر ہے, شراب پیتا ہے, شراب پی کے گھر آتا ہے, بچوں کو مارتا ہے, مجھ کو مارتا ہے, یا پھر مہمانوں کے سامنے مارتا. یو نو یہ بہت بڑی چیز ہے جو سمجھ نہیں آتی ہمیں. اس سے کیا ہوتا ہے ارم کہ یو نو ایز اے تھراپسٹ آلسو کہ بچے جو ہیں وہ کبھی بھی اس ٹراما سے نہیں نکل پاتے, اینڈ دس از جنریشنل ٹراما. تو آپ جو ہیں جب آپ نہیں نکلتی تو آپ اپنی بیٹی کو سکھا رہی ہیں کہ اس چیز سے نہیں نکلتے. میری بڑی اچھی دوست ہے, آئی ٹاک اباؤٹ ہر ان مائی اسپیچز, آئی ری نیم ہر سم تھنگ, ڈی کہتی ہوں اس کو. اس کے ساتھ یہ تھا کہ شی گاٹ بریلینٹ انجینئر, میرے کلاس کی تھی وہ, بریلینٹ انجینئر, بہت اچھی جگہ پہ ہم سب نے پڑھا تھا, اچھی جگہ کام کر رہی تھی. شی گاٹ میرڈ ٹو دس عرب گائے جو کہ مکس عرب تھا, اسی وجہ سے اس میں یہ پرابلم تھی. عربز بھی اس طرح کے نہیں ہوتے, دیسی پن تھا اس کے اندر ایک, وہ اس کو مارتا تھا. اچھا شی واز ویری بریلینٹ, بہت پرسنالٹی بھی اچھی, وہ شک بھی کرتا تھا, مارتا بھی تھا. اس کو اس نے کچھ ایسا مینیپولیٹ کر دیا تھا کہ میں نہ ہوتا تو تمہارا کچھ نہ ہوتا.
and I've They seen do that it. girl. Abusers, Yeah. they do it. They make They the manipulate women, you. ये बंदी को ये फील करा देते हैं कि मेरे अलावा तो तुम्हें कोई रखेगा नहीं, ना माँ बाप रखेंगे, ना बहन भाई रखेंगे, you cannot survive without और me. उसने ये क्या किया पैटर्न था, है. हाँ उसने एक चीज़ क्या की थी, उसने उसके पेरेंट्स के साथ जाके ना, अच्छा लड़कियों में जो आपने बात की ना कि लड़कियां हस्बैंड को सेफ गार्ड करती हैं, वो उसके पेरेंट्स में जाके इसकी छोटी छोटी बुराइयां करता था. मेरा ख्याल नहीं कर रही, मेरा ये नहीं कर रही, ये नार्सिसिस्ट था वो. तो वो एक डेवलप हो गया उसके पेरेंट्स के दिमाग में कि यार ये केयर नहीं कर रही है. अच्छा तो जब वो, अच्छा उनको पता ही नहीं है ऐसी बातें कर रहा है, और वो कुछ अरसे के बाद जाके जब मिलती थी तो कोई झगड़े पे अगर कहती थी कि भाई इसने ऐसे कर दिया, तो कहते तुम भी तो उसका ख्याल नहीं करती, तुम कौन सा ये करती हो. तो पेरेंट्स को भी उसने आहिस्ता आहिस्ता मैनिपुलेट कर दिया था. द ओनली प्लेस वेयर इट वर्कड आउट अ बिट वाज दैट व्हेन आई स्पोक टू हर, एंड उसकी शादी को 7 साल हुए थे, उसकी बेटी थी 6 साल की. तो मैंने उससे ये कहा कि अगर तुम्हें तारा आके ये बोले कि बताए कि उसका हस्बैंड मारता है, हस्बैंड मारता है, और तो तुम उससे कहो कि तारा तुम इस शादी से निकल आओ, वो कहे मामा अभी तो नहीं निकली थी, मुझे नहीं आता निकलना. It took 2 years but she got divorced after that. क्योंकि उसने ये बात विजुअलाइज कर ली कि मेरी बेटी तो मुझे पिटता हुआ देखती है. अच्छा पिटता हुआ ना भी देखे तो ब्रूज देखती है, उसको आवाज़ आती है, तो इसका मतलब कि मैं, अच्छा फिर वो ये सुनती है कि तुम किसके साथ थी, वो उसको आवाज़ आती है कमरों से बाहर. बाय द वे ये पेरेंट्स, ये प्लीज़ कपल्स ये अंदाज़ा कर लें कि बच्चों को सारी आवाज़ें आती हैं क्योंकि उनके एंटीने खुले होते हैं माँ बाप के वोकल साउंड से. तो बाहर से जो वो ठेले वाले की आवाज़ है ना वो नहीं आएगी, लेकिन माँ बाप जब बात कर रहे होते हैं ना उनको आती है, कानों में एकदम से आती है, तो आपके सारे झगड़े वो सुन रहे हैं. तो वो बच्ची जब बड़ी होगी और खुदा ना खास्ता उसके, फर्स्ट ऑफ ऑल शी विल अट्रैक्ट अ नेगेटिव गाय बिकॉज शी हैज सीन अ बैड फादर. उसका फादर ही वही है. तो वो जो भी लड़का उसको मिलेगा ना जो उससे कहेगा कि मैं तुम्हारे लिए चांद ताड़े तोड़ के ले आऊंगा, तो वो कहेगी मर्द ऐसा भी होता है. यू नो उसका स्टैंडर्ड इतना, वो तो वो पता चलेगा वो वाकई ऐसा होगा, तो मैं चांद तारे पटा के दिखाएगा कि वो तुम्हें पता भी नहीं चलेगा कि तुम्हारे साथ क्या कर गया. तो ऐसी लड़कियों का यही होता है, दे गेट इनटू अब्यूसिव मैरिज बिकॉज दे सॉ देयर मदर. सो शी टुक द स्टैंड फॉर हर डॉटर. उसके लिए बहुत मुश्किल था. शी हैड नो फैमिली सपोर्ट, शी इज़ इन एन आउटसाइड कंट्री. सोचो वीज़े के मसले होते हैं, 100 चीज़ें होते हैं, बट उसकी बेटी जितना खुश है, और वो उसको कहती तुम्हारे लिए मैंने ये किया है ना. डॉटर बाय द वे शी लव्ड द फादर बट शी हेटेड हर एज अ हस्बैंड. तो इसलिए उसकी बेटी ने भी सपोर्ट किया कि यू नो दिस इज गुड फॉर अस. दीज वुमेन दे गो थ्रू दिस, यू नो गिल्ट उनको बहुत ज़्यादा होता है कि मैं अपने बच्चों को अलग कर दूंगी अपने फादर से. बट यू नो व्हाट आई ऑलवेज टेल देम कि your job as a parent is to give them a safe space. And if the father is not able to become that safe space, so it's not your fault. You're just protecting your child. आप उससे अलग नहीं कर रही. आप अपनी बच्ची को, अगर एक बंदा जला रहा है आपके बच्चे को, तो आप ये तो नहीं कहेंगे कि उसका बाप है जलाने दो. आप उसको फौरन अलग करेंगे ना, छीन करके, नहीं तो मेरी बच्ची को नहीं जला सकते. एंड देन यू वोंट फील गिल्टी अबाउट इट कि वो तो जला रहा था उसको. तो ट्रॉमा भी इसी तरह का है, बस वो फिजिकल नहीं है, लेकिन वो अंदर से जल रहा है बच्चा. वाइफ्स का जो है ना सबसे बड़ी गलती है, और ये मैंने बहुत क्लोजली देखा है, कि उनको लगता है कि बाप बड़ा अच्छा है क्योंकि वो जो शाम को आके खेलता है ना और बच्चे हंसते हैं. क्योंकि हमें, आप देखें ना इरम, हमारे बच्चों के साथ कोई भी हमारे बच्चे को हंसा दे वो बंदा हमें अच्छा लगने लगता है. हम कहते हैं मेरा बच्चा इसके साथ खुश है, यू नो. सो वो जो शाम को आके 10 मिनट खेलता है, उनको गुदगुदी करता है या कुछ करता, आप कहते हैं बड़ा अच्छा फादर है, टॉयज ला देता है, आपको लगता है ये गुड फादर है. अगर वो गुड फादर है तो वो नार्सिसिस्ट नहीं होगा, वो मैनिपुलेटर नहीं होगा. गुड फादर सबसे अच्छा इंसान, सबसे अच्छा जो गुड फादर वो होता है जो उनकी माँ को रिस्पेक्टफुली ट्रीट करे, जो उसकी माँ को, उन बच्चों की माँ को उसके सारे हुकूक दे. गुड फादर की डेफिनेशन ये होती है. अगर एक इंसान अपने बच्चे के सामने अपनी बीवी को मार रहा है, वो कहाँ से गुड फादर हो सकता है? चाहे आप उसको जितना मर्जी पेंट कर लें ब्यूटीफुली इन योर वर्ल्ड कि वो ये करता है, लेकर आता हो, वो कुछ भी करता हो, यस, वो आपको डायमंड्स दे रहा है, वो आपको ट्रिप्स करा रहा है, वो आपको सब कुछ कर रहा है, लेकिन अगर वो, ये बेसिक क्राइटेरिया है कि अगर आपका शौहर गुड फादर है तो वो गुड हस्बैंड भी होगा. गुड हस्बैंड नहीं है तो फिर वो गुड फादर भी नहीं है. क्योंकि अगर मार हो रही है 24 घंटे और फिर वही जो उसको अब्यूज़ मिला है वो अपने बच्चों को मार रही है या चीख रही है या जो कुछ भी कर रहा है, उसका प्राइमरी रोल ही आपको प्रोटेक्शन देना है. तो वो अगर आपको प्रोटेक्शन ही नहीं दे रहा, औरत शादी क्यों करती है? कि वो प्रोवाइड करे और प्रोटेक्ट करे. तो अगर वो अपने 2 रोल्स, मेन बेसिक रोल नहीं पूरे कर रहा, तो कैसे गुड हस्बैंड हो सकता है? अच्छा, अभी हम ये बात कर भी रहे थे पहले भी कि वैलिडेशन सीख करती हैं ख़वातीन हर जगह.
کہ چاہے وہ ریلیشن شپ ہے, چاہے وہ ورک ہے, چاہے وہ کچھ بھی ہے, تو ہمیں جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ اندر سے فلفلمنٹ نہیں چاہیے, ہمیں لوگوں کو دکھا کے, لوگوں کو بتا کے چاہیے. سو وائی ڈو دے کانسٹنٹلی سیکنگ ویلیڈیشن؟ کیوں پروف چاہیے, کیوں لوگوں کو پروف کرنا ہے کہ چاہے ریلیشن شپ ہے, چاہے کچھ بھی ہے؟ تو what do you think, where is the problem? This is everywhere. It's also at workplace. And by the way, عورتوں کو جو ہے, خواتین کو ویلیڈیشن چاہیے اس لیے ہوتی ہے کہ ان کو بار بار آپ کویشچن بھی تو کر رہے ہوتے ہیں. اگر کوئی اچھے رول پہ آ جائے لڑکی, تو یہ ہوتا ہے کہ اچھا اس کو کہاں سے پروموشن مل گئی, ٹھیک ہے. اچھا ایک اچھی لڑکی جو ہے, ایک بہو جو ہے, ساس کو لے کے جا رہی ہے بار بار ہسپتالوں کے ٹرپس پہ, تو پھر کہیں نہ کہیں نند کہتی ہے کہ کیا بات ہے آج کل مکھن بڑا مار رہی ہے. تو یو نو پیپل کویشچن یور ایکشنز. اسی وجہ سے ہم ٹیون ہو جاتے ہیں, ہم ٹیون ہو جاتے ہیں کہ بھائی میں اس لیے یہ کر رہی ہوں, اور ہم ایکسپلین بھی کرتے ہیں کہ میں نے ایسا کیوں کیا, اور یہ اس لیے ہے اگین کہ وومن ڈو ناٹ سپورٹ. اگر ایک مرد, آپ سوچیں مرد یہ پوچھے گا سوال کہ کیا بات ہے آج کل بڑا مکھن مار رہی ہے آپ کو, کیا بات ہے, یہ ایک عورت ہی ہوتی ہے دوسری جو کرتی ہے. Because men are just, you know, they're just too busy in their world. And they're happy to see you're happy. باتیں نہیں کرتے. اچھا وہ ہیپی ہوتے ہیں کہ بھائی میری ماں خوش ہے, وہ اپنے ماں سے سوال نہیں کرتے کہ کیا بات ہے آج کل بڑا یہ چل رہا ہے, بڑی خوش ہے آج وہ نہیں. یہ نا کوئی نندے کہیں پہ خدا نہ خواستہ کوئی بھابیاں یہی ہوتی ہیں کہ کیا بات ہے ایسا ہو رہا ہے, لیکن they want drama basically. تو یہ خیر سب خواتین ایسے نہیں ہوتی, سب مرد بھی ایسے نہیں ہوتے. I've seen like کچھ مرد ہوتے ہیں جو یہ کرتے ہیں حرکتیں, تو وہ بہت زیادہ یہ کرتے ہیں, اور وہ بہت ہی, وہ بیچاروں کو نام بھی پھوپا دے دیا ہے کہ اس ٹائپ کے ہوتے ہیں, جو کہ باقی بھائی کچھ پھوپا بہت اچھے ہوتے ہیں. لیکن یہ مردوں میں جب آپ آ جائیں نا چیز, تو آپ دیکھیں گی کہ وہ خاندان میں ایک مرد ہوتا ہے جو برباد کر کے اتنا خطرناک ہوتا ہے. تو آپ سوچیں اس طرح کی کتنی عورتیں ہوتی ہیں کہ وہ ایک دوسرے کو کویشچن کرنا. میرے ایک گھر ہے بڑا پیارا سا, ہمارے فیملی فرینڈز ہے, بیوٹیفل فیملی ماشاء اللہ تبارک اللہ, اللہ ان کو اچھا رکھے اسی طرح. تو وہ جو سانس تھی, انہوں نے مجھ سے کہا کہ میری جو بہو ہے, اور بہو کو آئے ہوئے شاید 5 سال ہو رہے ہیں, کہتی اس کی بالکل عادت نہیں ہے اس طرح غصہ کرنے کی, بٹ یہ پریگننٹ ہے اور میں اس کو دیکھ رہی ہوں پچھلے 1 مہینے سے, اس کو غصہ بہت آ رہا ہے. میں تو اس سوال پہ مر گئی کہ شی از ناٹ سیئنگ کہ ارم دیکھو اس کا اصلی رنگ اب نکل رہا ہے. اصل میں لوگ یہ کرتے ہیں, اب کھل کے سامنے آ رہی, 3 سال سے ڈرامے کر رہی بنی ہوئی تھی. یس, تو یہ عورتیں ہی ہوتی ہیں. اگر آپ یاد رکھیں کہ لوگوں کا ویو آف ایموشنز ہوتے ہیں, ہر سال ایک جیسا نہیں ہوتا, ہر مہینہ ایک جیسا نہیں ہوتا, اسی طرح تو آپ کا ویو ہوتا ہے. کبھی کبھار آپ کے ہارمونس دے پلے وتھ یو, کبھی کبھار اٹس دی پریگننسی, کبھی کبھار اٹس ڈی این سیز, مس کیریجز کی وجہ سے لوگ چینج ہو جاتے ہیں. You don't know what people are going through. یار کوئی جا کے نہیں بتاتا کہ میرا مس کیریج ہو گیا, کوئی جا کے نہیں بتایا تھائرائڈ ہو گیا مجھے, میرے ابو کی ڈیتھ ہو گئی ہے. آپ کو نہیں پتا, آپ تو صرف سپرفیشلی طور پر لوگوں سے ملتے ہیں, اور آپ کو چاہیے کہ آپ یاد رکھیں کہ یہ کیسا تھا, اس نے زیادہ ٹائم کیسا گزارا ہے. اب اگر اس کو غصہ آ رہا ہے یا اب اس نے اسنیپ کر دیا ہے, تو آپ یہ سوچیں کہ کیا بتا. ان کو مجھے اتنا پیارا لگی تھی بات کہ ارم وڈ یو لائک ٹو ٹاک ٹو ہر, بیکاز شی ریئلی ٹاکس آن تھنگس, یو نو, تھوڑی سی بات کرو گی, کچھ پریشان ہے, اور میں نہیں کر سکی اسے, کیونکہ میں اسی بات میں آئی واز ان آ کہ یار شی از سچ این اوپن مائنڈیڈ پرسن. ماشاء اللہ اگر ان کی جیسی ہر خاندان میں 2 عورتیں بھی ہو جائے بس, میں نہیں کہتی ساری, تھنگز وڈ چینج, کہ یو ٹیک پیپل آن دیئر کیریکٹر ناٹ آن دیئر ایکشنز. اینڈ آلسو یو نو ایز مطلب ہمیں بھی اپنی فیملیز میں وہ رول پلے کرنا چاہیے. اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو تھوڑی سی عقل, اویئرنیس اور سمجھ اب دے دی ہے, پہلے جو آپ کے پاس نہیں تھی, سو یو نو ڈونٹ, ایٹ لیسٹ اگر کسی کو کوئی سکھ نہیں دے سکتے تو دکھ نہ دیں. اپنے طور پر ایز اے بھابھی, ایز اے نند, ایز اے یو نو جو بھی ریلیشن ہے آپ کے, مامی, چاچی, جو کچھ بھی, وہاں پر بس یو نو ٹرائی ٹو فیسیلیٹیٹ ویمن. اور ہمیں کتنا اچھا لگتا ہے کہ جب کوئی ہمیں مس انڈرسٹینڈ کر لے اور کوئی بیچ میں آ کے سپورٹ کر دے, بالکل کتنا اچھا لگتا ہے. اور اگر ہسبینڈ کر دے تو سبحان اللہ, لیکن اگر ہسبینڈ نہ کرے تو اگر یو نو, مجھے بہت اچھا, میری تو خیر کوئی نند ہے نہیں, لیکن مطلب میں کبھی ابھی امیجن کر کے مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے کہ اگر وہ کبھی آ کے سائڈ لے کے بول دے تو کتنا خوبصورت لگے گا. تو لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں, لوگوں کے لیے آسانی بنے, مشکل نہ بنے کہ جب آپ چلے جائیں تو لوگ آپ کو یاد کر کے گئے کہ اچھا ہوا, مر گئی, سکون آ گیا, جان چھٹ گئی اس سے. اوکے, سو ہم نے تقریباً ریلیشن شپس پہ اور باقی سب چیزوں پہ بات کر لی. آئی وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ مدرہڈ ناؤ بیکاز دیٹس مائی فیوریٹ ٹاپک. میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ جو سائلنٹ اسٹرگلز ہوتی ہیں ماؤں کی, تو آپ نے اپنی مدر سے, ہم جانے میں بہت ساری چیزیں دیکھتے ہیں, آبزرو کرتے ہیں اور ایبزارب کر لیتے ہیں, اور پھر وہ ایز اے مدر ہم امپلیمنٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں. تو اکثر میں نیگیٹو پیٹرنس کی ہی بات کر رہی ہوں. سو آئی وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ دی گڈ تھنگس, کہ آپ نے اپنی جو آج آپ کی پرسنالٹی ہے, یا یو نو یور کمیونیکیشن ٹرینر, تو اس میں واٹ ہیو یو لرن فرام یور مدر, یا آپ نے خاندان کی بات کی,
لوگوں کی بات کی, ٹرائب کی بات کی, تو اس میں آپ نے آئی ایم شیور بہت ساری ماؤں کو دیکھا ہوگا. سو یو نو کین یو ٹیل اس کہ آپ نے ان سے کیا سیکھا؟ میری امی سے میں نے ریزیلینس. میرے ابو کے پیر جل گئے تھے اینڈ امی واز نیولی میرڈ. سو اینڈ مائی ابو ڈزنٹ ہیو ہز فرسٹ اسکن, ہی ہیز مسلس. تو وہ بلاسٹ ہوا تھا. ہی واز این انسٹرومنٹیشن انجینئر, آئل فیلڈ میں ہوتے تھے, وہاں پہ بلاسٹ ہوا تھا سلینڈر کا. اینڈ آئی ہیو سین مائی مدر بینگ جسٹ 21 ایئرز اولڈ اینڈ ہاؤ بینگ, مطلب میں سنتی ہوں کیونکہ آئی واز جسٹ بورن ایٹ دیٹ ٹائم, تو میں سنتی ہوں کہ امی کی کتنی ریزیلینس تھی, امی نے کتنا سپورٹ کیا. اور میں نے یہ دیکھا ہے کہ ایک عورت جو ہے نا ایک آدمی کو لفٹ کر سکتی ہے جب اس کی ٹانگیں جل جائیں. اور ایک عورت اگر چاہے, کیونکہ میں نے سملر خاندان کے اندر ایک عورت دیکھی ہے جن کے ہسبینڈ پیرالائز ہو کے ڈیتھ ہو گئی, اور شی واز نارمل. مطلب انہوں نے نہ ان کو سپورٹ کیا کہ ہی کمز بیک, بٹ مائی مدر, ان کا سب کہتے ہیں کہ دا وے ابو کیم بیک واز بیکاز آف مائی مدر. سو آئی ہیو سین ہر ٹرسٹنگ گاڈ اینڈ ٹرسٹنگ دا پروسیس. یس, شی ہیڈ اے ہائی ٹرسٹ کہ ہو جائے گا. دوسری چیز, اس کی وجہ سے نا ہمارے بہت زیادہ اپس اینڈ ڈاؤنس فائنینشلی ہوتے تھے, اینڈ ابو واز لائک میرے بچے پڑھیں گے باہر چاہے کچھ بھی ہو, ہی میڈ شیور. تو اس کے پیچھے امی تھی, امی واز میکنگ شیور کہ تھنگس ہیپن. سی دیر آر 2 kind of people, Iram. One is a king and one is a king maker. تو ہر بندہ کنگ نہیں ہو سکتا, لیکن ایک عورت ہوتی ہے جو بناتی ہے. سو مائی مدر ہیز میڈ اس. سو یو نو شی ہیزنٹ, اگر آپ دیکھو تو ٹھیک ہے میری امی کمیونٹی میں ماشاء اللہ شی واز اے بٹ آف اے لیڈر کائنڈ آف اے پرسن, شی واز ہیڈنگ اے کمیونٹی اینڈ آل, بٹ شی ڈڈ سم رائٹ تھنگس کہ ہم ساروں کے اندر نا ریزیلینس ہے. وی ڈو ہیو دیٹ باؤنسنگ بیک. میں نے 28 فیلڈ انٹرویوز دیے تھے جب مجھے جاب ملی تھی, اور اب میں بچوں کو سنتی ہوں نا کہ 2 انٹرویو فیل ہو گئے, میں یوں بیٹھی ہوتی ہوں 2 4 10 12 15 20 28 کے بعد مجھے ملی ہے. 533 جگہ پہ میں نے اپلائی کیا تھا, بٹ آئی یوز ٹو کیپ آن ڈوئنگ. مطلب میں کہتی تھی میرے پاس چارہ ہی نہیں ہے, دیر از نو وے آف گیونگ اپ. So I've seen my mother not give up. I've seen my mother praying hard. I've seen my mother, keep on trying till it actually happens. تو یہ جو کوالٹی ہے, یہ بچوں کو آپ بتا کے نہیں سکھا سکتے. یہ جب آپ کر رہے ہوتے ہیں اس وقت بچے دیکھ کے, because I've seen her giving us the chicken part and eating just the سالن اور just having, اور ابو کو دینا. تو وہ بڑا, میں پتہ نہیں شروع سے بڑے observant ہوں بہت زیادہ نا. So I like to read people body languages. I like to see where their eyes are, how they are feeling. بہت اوور تھنک کر جاتی ہوں. تو وہ میں نے امی کو بڑا کلوزلی دیکھا ہے. تو آئی کوڈ سے کہ اف مدرز آر اسٹرگلنگ دین آپ یاد رکھیں کہ somebody is watching you and learning from you. تو وہ آپ کی اسٹرگل جو ہے نا وین میں نہیں ہے. مانا کہ آپ رانی نہیں بنیں گی بٹ یو ول میک اے کنگ. تو اس لیے کوئی بات نہیں, اف یو آر ناٹ دا بگ پرسن ان یور اسٹوری اور آپ پیچھے تھیں سپورٹ کرنے میں, بٹ یو آر ریکوائرڈ, یو کین کریٹ دا مین کیریکٹر. وہ جو اگلا آ رہا ہے نا, تو میرے جو دادا تھے ہی واز ویری ویل نون پوئٹ. وہ تحریک پاکستان میں کیف بنارسی ان کا نام ہے. تو ہمارا جو لوگو میں نے پڑھا ہے اردو میں, جی ان کی ہے اردو بکس میں, دیٹس مائی دادا. تو وہ ہیں, اینڈ مائی فادر واز انسٹرومنٹیشن انجینئر. تو اب وہ جب کبھی وہ میرے ابو دیکھتے ہیں نا, I have 72 trophies, I have 60 awards internationally. تو وہ میرے ابو بار بار کنیکٹ کرتے ہیں دیٹ she got what my father did, and not each generation can do that. تو میرے ابو میری امی کو بڑا کنٹریبیوٹ کرتے ہیں دیٹ یو گیو ہر دیٹ اسپیس اینڈ یو گیو ہر دیٹ کانفیڈینس اینڈ میڈ می گیو ہر, بیکاز ابو بھی غلط ڈیسیجنس لے جاتے تھے کہ وی کوڈ گیو ہر دا اسپیس کہ شی از سو کانفیڈنٹ ٹوڈے. سو وہ میرا بننا جو ہے وہ امی کو اس کو دیتے ہیں کہ میرے فادر جیسی اس لیے بنی ہے کہ ان کی بہو نے انیبل کیا ہے. سو یو نیڈ ٹو میک شیور کہ آپ اس میں, اگر آپ پیچھے بیک گراؤنڈ میں ہیں تو آپ بالکل اداس نہ فیل کریں, بیکاز یو آر دا کنگ میکر. سو یو میک شیور کہ آپ پوری کنٹریبیوشن دیں اور آپ کے بچے دیکھ رہے ہیں, بس یہ فون ہٹوا دیں تاکہ وہ دیکھ سکے غور سے. اینڈ دس از اے گریٹ میسج فار اسٹے ایٹ ہوم مدرس, جو ہم اکثر اپنے آپ کو انڈرمائن کرتے ہیں کہ میں تو کچھ نہیں کر رہی. دس از واٹ یو ڈوئنگ از امیزنگ. اینڈ اپنی جاب کو ویلیو کریں, کہ جس طرح انہوں نے کتنی اچھی ایگزامپل دی کنگ میکر, کہ اگر آپ اپنی مین کیریکٹر چلے نہیں بھی بن سکی, بٹ آئی تھنک دس از مین کیریکٹر کہ یو ریزنگ کڈز اینڈ you are enabling them in becoming what they want to become. اس سے کیا زیادہ خوبصورت بات ہوگی نا کہ آپ ان کو امپاور کر رہے ہیں. کہ اور ریزیلینس اگین بہت اچھی کوالٹی ہے بچوں کو سکھانے کے لیے, بٹ اگر ہم پریکٹس کریں تو ایسا نہیں ہوگا کہ میں کہہ رہی ہوں کہ ریزیلینٹ بن جاؤ اور وہ بن جائیں گے. کیونکہ آپ یاد رکھیں ریزیلینس کی ڈیفینیشن جب بھی کوئی دیتا ہے وہ سمجھا نہیں پاتا.
यू ऑलवेज हैव टू सी कि रिजिलियंट वो बंदा खुद कितना है. तो जो मदर्स हैं उनकी जो लाइफ स्टाइल है ना, कि जब बुरी खबर आती थी वो क्या करती थी, सास ने कुछ कह दिया तो कैसे बिहेव किया, हस्बैंड ने आके नाराज़ किया तो कैसे बिहेव किया, अच्छा कुछ चाहिए था तो कैसे बिहेव किया, कोई मतलब कोई जैसे मेरी अम्मी का ये है ना, एक्सीडेंट हुए, अब्बू का कैंसर हो रहा है, चीज़ें हुई हैं, तो हाउ डिड शी बिहेव, डिड शी क्राई आउट या डिड शी स्टार्ट वर्किंग के लिए, इसमें रोने की कोई बात नहीं है. माई यंग ब्रदर गॉट डायग्नोज्ड ऑफ कैंसर टू व्हेन ही वाज 26. सो इस माशाल्लाह कम आउट ऑफ इट. अब तो उसकी बहुत प्यारी सी बेटी भी है, शादी भी हो गई, अल्लाह का शुक्र है. ही इज़ यंग. लेकिन ये कि उस वक्त जब उसका आया था तो मैंने अम्मी वाली चीज़ फर्स्ट टाइम तब की. तो माई पेरेंट्स वर क्राइंग एंड आई यूज टू टेल देम कि इसमें रोने की क्या बात है, जैसे रोने की क्या ज़रूरत है, खाली एक निकल आएगा, उन्होंने तो कहा है ऑर्गन रिमूवल है, कोई मसला नहीं है, इससे परेशान क्यों हो रहे हैं. तो मैंने उस टाइम पे लाइफ में वो चीज़ की जो अम्मी को मैंने देखा था करते हुए, एंड आई डिडंट रियलाइज आई एम डूइंग इट, बट द वे आई हैंडल्ड माई ब्रदर्स होल टेन्योर ऑफ दिस डिजीज़, एंड अम्मी अब्बू के साथ जो मेरा था, मैं एक बार नहीं रोई, एक बार. और वो रोते थे, वो कभी मैं एकदम चुप कराती थी कि क्या ज़रूरत है, कोई बुरी खबर है, ठीक हो जाएगा, अब तो साइंस इतनी आगे. आई यूज्ड टू कम बैक होम एंड क्राई एंड टेल माई हस्बैंड टू टेल मी कि मुझे सिर्फ इतना कह दिया करें कि वो ठीक हो जाएगा, क्योंकि मुझे कोई कहता नहीं था. Sorry. So you know, strong people. So you know, it's like I wanted someone to say, and I was so glad that my husband played that role. वो कहते थे कि ये अकेले में जितना रोती है ना, और शायद ये मैंने मॉम से ही सीखा है कि I would actually cry alone. I would actually have that अपना जो मेरा weakness है वो मैं कोने में रखती हूँ, और मुझे सिर्फ ये होती थी कि मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ कोई बोल दे, you know, somebody tell me in my ear कि वो ठीक हो जाएगा. People also get tired and of this being is strong. something I think very unfair of our Yeah. society, कि हमें लगता है कि वो जो स्ट्रॉन्ग बच्ची है, जो स्ट्रॉन्ग लड़का है, वो तो सही है ना, सेट है, और हमारा सारा फोकस वो जो कमज़ोर बच्चे पे होता है, जबकि वो जो स्ट्रॉन्ग वाला है वो अकेले में रोता है. उसको भी तो कोई चाहिए ना, उसका यही होता है. यस. तो मुझे मेरे भाई के किस्से से मेरा वॉज फर्स्ट, लेकिन मैं कहती हूँ अल्लाह सबके भाइयों को सलामत रखे, सबके फादर्स को सलामत रखे, कि ये बड़ा क्लोजली यू नो, यू लुक एट दोज पीपल एंड यू थिंक के यार ये बच तो जाएगा, ये बड़ी ख़तरनाक जगह होती है, इट्स वेरी स्कैरी, और आप अपने आप को हौसला दे रहे होते हैं कि ये मैं सोचा भी कैसे, आई डोंट इवन वांट टू इमेजिन अ लाइफ विदाउट हिम. तो और भाई बहनें माएँ, मतलब दे वेरी प्रेशियस, जिनके जिंदा हैं प्लीज़ चेरिश करें, प्लीज़ चेरिश करें. और अगर गलतियाँ कर दी हैं, मैं बड़ी गलतियाँ करती हूँ, तो सॉरी टू माई पेरेंट्स, कि लेट्स ट्राई चेरिशिंग एंड लेट्स ट्राई फॉरगिविंग देम for the mistakes they have done when they were young parent, because they were learning. ये बहुत ज़रूरी है कि I think it's a journey that, you know, first you experience that anger. I experienced that anger कि ये क्यों नहीं किया, ये ऐसे क्यों किया, उस टाइम मुझे ये क्यों नहीं बोला, ये क्यों नहीं. I think मैं first time share कर रही हूँ about my therapy कि वो it's a journey, and then there came a point where I was able to see them as human beings, कि वो इंसान थे, उनके अपने experiences थे, they did their best, and you know फिर वो एक forgiveness की stage आई where I was able to like कि नहीं. And then, you know, it helped me connect better with my parents. After that, you know, communicating and processing and everything. So yeah, therapy is great. Go for it. अच्छा, अब मदर्स डे के हवाले से मैं एक सवाल करना चाहती हूँ कि आपको क्या लगता है हमारी सोसाइटी में जो मदर्स हैं उनके क्या इमोशनल चैलेंजेस हैं, क्या उनके सबसे बड़ा चैलेंज आप क्या देखती हैं जो आजकल की मदर्स फेस कर रही हैं, हमारी मॉडर्न माएँ जो दे वांट टू डू इट ऑल, दे वांट टू हैव इट ऑल, तो क्या है चैलेंज? मॉडर्न हमारे जैसी हो गई, हमसे थोड़ी सी और बड़ी भी, जो मेरे ख्याल से जेन एक्स और मिलेनियल मदर्स जो हैं, उनके साथ जो इशू है, दे आर नॉट टेकिंग केयर ऑफ देमसेल्व्स. एंड मैं बाय द वे, ये मदर्स हमेशा से है, ये बेबी बूमर्स भी ऐसी थी, वो भी इसी तरह की थी, लेकिन उस ज़माने में फिर भी ये था कि दे यूज़ टू हैव देयर मी टाइम. जैसे मैंने कहा ना, नानी दादियाँ हमारी करती थी मी टाइम, वॉक करती थी शाम को, वो ड्रामे देखती थी, सब कुछ खत्म, बच्चे सुला के हुक्के पीती थी, बैठ के अपना बैठी हैं, तो वो हम नहीं करते. एंड मेरा एक वाकई एक सीन है, एक सिचुएशन हुई थी कि दुबई अबू धाबी में देयर वाज दिस फ्रेंड ऑफ माइन, थोड़ी सी उनकी बड़ी उम्र थी, लेकिन ये कि हम दोस्त थे, मतलब होते हैं आपके फ्रेंड्स इस तरह के. सो शी यूज्ड टू हैव एवरीथिंग ऑन हर हेड, ऐसे कि मैं बता नहीं सकती कि मैं ये भी फिक्स करूँगी, मैं बच्चों को भी ड्रॉप करूँगी, मैं बच्चों को ट्यूशन भी दे रही हूँ. हाँ, और वो पिक एंड ड्रॉप करना, अच्छा हस्बैंड नहीं है, सारा कुछ हैंडल करना, मेहमान बहुत आ रहे. देन शी शिफ्टेड टू पाकिस्तान, एंड देन अगेन उन्होंने, अच्छा पाकिस्तान में आके आपके और एक्टिविटीज़ बढ़ जाते हैं. शी गॉट डायग्नोज्ड ऑफ कैंसर, एंड उनका तो बिल्कुल लास्ट स्टेज पे पता चला, एंड शी पास्ड अवे. बट लेट मी टेल यू, उनकी जो बेटी है, बिकॉज शी वॉज यंगर, लेकिन मेरी उनसे बहुत अच्छी दोस्ती थी,
بہت بہت مشکل ہوئی. دا ہسبینڈ گاٹ میرڈ آفٹر 3 months اینڈ گھر میں کیئر ٹیکر آئی, اور گھر میں جو ہے آپ کا کک بھی ایک آنے لگا, وہ جو آتی تھی ایک صفائی کرتی تھی, وہ کوکنگ کر کے جاتی تھی. پیرنٹس کے لیے جو ہے وہ انہوں نے مطلب 1 گھنٹے کے لیے آتا تھا ایک لڑکا, وہ بڑا خاص ان کا اچھا ریلیٹیو بھی تھا, اور وہ ان کو لے جاتا تھا واک کے لیے, اور دوائیاں ایک دفعہ دیکھ لیتا تھا. مطلب ایوری تھنگ گاٹ سارٹیڈ جو اس کو لگتا تھا کہ ان کے بغیر نہیں ہو سکتا. So this is what we need to realize, that please take care of yourself. You are irreplaceable, and the only people who got affected the most were the children. اور آپ کو پتہ ہے وہ لڑکی کی انہوں نے جلدی شادی کروا دی, and she got married into such a wrong household. کیونکہ جو اسٹیپ مدر آئی اس کو یہ لگا ہوا تھا کہ نہیں, she is 17 years old, اس کی بس اگلے سال کرا دیں, پڑھائی کرانے کی کیا ضرورت ہے. I saw that family breaking. اتنی پیاری فیملی تھی, اور وہ اتنی پیاری خاتون تھی, اینڈ دیٹ مین از ایز اف وہ تھی نہیں کبھی. تو یہ آپ کو لگ رہا ہے, آپ کا خیال ہوتا ہے کہ میں چلی جاؤں گی تو کیا ہوگا, اس گھر کا کیا ہوگا. اصل میں بچے ہیں, دیٹس دا تھنگ. دوست بھی موو آن کر جاتے ہیں, ریلیٹیوز موو آن کر جاتے ہیں, آپ کا ہسبینڈ کبھی موو آن کر جاتا ہے. بہت کم ایسے ہینڈ فل مرد ہیں جن کی لائف سٹک ہو جاتی ہے پارٹنر کے جانے کے بعد, لیکن زیادہ تر موو آن کر جاتے ہیں, اور یہ بیچارے جو ہیں ان کو ماں نہیں مل پاتی. ہاں, بٹ میں یہی سوچ رہی تھی کہ جیسے ہم کتنی انرجی لگاتے ہیں اپنی ہر چیز میں, like you're saying کہ بچے سب سے زیادہ آپ کے لیے سب سفر کر رہے ہوتے ہیں, بٹ ہم اپنی زندگی کا کتنا پورشن لگا رہے ہوتے ہیں اپنی سوشل لائف پہ, اپنی گھر مینجمنٹ پر. ان لاس کے ساتھ رہتے ہیں تو ان کے ساتھ, ہسبینڈ کے ساتھ, ہر کسی کو پلیز کر رہے ہوتے ہیں, ہر کسی کو ہم نے ٹائم نکالنا ہے, سب کو خوش. اور آپ یقین کریں آپ وقت ضائع کر رہے ہیں, آپ کریں سب کو خوش. میں کہتی ہوں آپ میڈ رکھیں بھائی, اس سے کروائیں, آپ بھی خوش اور باقی وہ بھی رہے. اچھا میں نے بھی واقعی میں نے بڑے عرصے تک اپنے ہاتھوں میں چیزیں لی ہوئی تھی. اب میری تھوڑی سی جو ہے وہ اب ہیبٹ یہ بن گئی ہے کہ بہت پسند ہے میرے ہاتھ کی کڑھائی, بہت پسند ہے میرے ہاتھ کا کھانا. I'll make on the weekend. I will do on the weekend. I'll do on the weekends and I'll make sure کہ مطلب مہمان کوئی خاص آ رہا ہے تو پھر کروں گی, ساس سسر کے لیے کروں گی, لیکن ڈیلی کا میں رننگ نہیں کروں گی. And daily it has to be someone else doing it. I think it's the conditioning کہ ہمیں مطلب I was raised like this کہ عورت کا تو کام ہے کھانا پکانا. نہیں, اصل میں یہ پروفنگ ہے اگین وہ پوائنٹ کہ یو پروو بائی کوکنگ یور سیلف, یو پروو بائی جھاڑو لگانا, کہ میں اپنا کام کر رہی ہوں, میں اپنی پڑھائی کر رہی ہوں, میں اپنے بچوں کو دیکھ رہی ہوں, لیکن میں یہ بھی کر رہی ہوں کہ یہ بھی میں کر سکتی ہوں. آئی ایم ناٹ لیونگ مائی کچن, یہ والی چیز تھی. سو آئی یوز ٹو کوک اینڈ آئی یوز ٹو لائک آئی واز گوئنگ کریزی اینڈ مائی فرینڈس ور لائک وائی آرنٹ یو ہائرنگ سم ون. تم اپنا کام کر رہی ہو, تم اپنی پڑھائی کر رہی ہو, اپنے بچوں کو دیکھ رہی ہو, مطلب یو آر گوئنگ ٹو جم, یو وانٹ ٹو ڈو سو مینی تھنگس. اینڈ پھر اس نے مجھے یہ مائنڈ سیٹ دیا کہ تم جب وین یو ہیو سم بڈی ٹو ہیلپ یو ان دا کچن, you will have more time to spend with your family, with your kids, with yourself, with your parents, like call kar li, kuch bhi kar liya, and then you're also helping somebody. اچھا, I was so silly کہ میرے پاس ہیلپ ہوتی تھی اور میں کیا کرتی تھی, میں کھانا اپنے ہاتھوں سے بناتی تھی, اور اس کو میں کہتی تھی کٹنگ کرو. نہیں, کٹنگ بھی میں کیونکہ اس سے ہمیشہ سے تیز کرتی ہوں میں, تو مجھے ہوتی تھی کہ وہ خود کر لوں گی. تو میں کھانا بناتی تھی اور پھر میں اس سے کہتی تھی کہ اچھا یہ اس کو کھلاؤ محمد کو, زہرا کا میں تمہیں دے رہی ہوں. تو مجھے میری میرے ہسبینڈ کی ایک دوست تھیں صوبیہ, بڑی پیاری سی, انہوں نے مجھے کہا کہ ارم یو ڈو دا ایکچوئل ورک, وہ جو انٹریکشن والا کام ہے بیک گراؤنڈ والا کوئی اور کرے. تم مشین لگا رہی ہو اور نہلا کے کپڑے میڈ پہنا رہی ہے, تم نہلاؤ, تم ان کے ساتھ انٹریکشن کرو, پیچھے کے کام ان کو کرنے دو. اچھا, میں کہتی تھی اچھے صاف نہیں ہوتے, اچھا بند, کہتی ڈزنٹ میٹر, تم یہ والا کام کرو. سو تو اب میں نے واقعی ریئلائز کیا کہ میں کر رہی ہوں, لیکن میرا سارے کام وہ ہیں جس میں I'm interacting with my husband. مطلب کھانا میں پروسوں گی, کھانا میں رکھوں گی, ٹیبل پہ لگا دوں گی, لیکن وہ جو 2 گھنٹہ 3 ڈشز بنانے تھے, 4, وہ میں نہیں کر رہی. اس وقت میں ان کے ساتھ لگی ہوئی, ان کو تیار کر رہی ہوں. So I'll have the interaction with them rather than background کا کام کرنا. And this is very important. This is one tip, میں کہیں بھی جاتی ہوں اور جہاں میں دیکھتی ہوں نا کہ بچے کے لیے ہیلپ رکھی ہوئی ہے, میں پہلی بات یہ کرتی ہوں کہ کام سارے خود کرو, اس کو باہر بیک گراؤنڈ میں رکھو کہ فیڈر بنا کے لے آئے, فیڈر دھو کے لے آئے, کپڑے پکڑا دے, اٹھا, لیکن کرو خود کہ یور کڈز ول ریمبر یو کہ ہر کام ہمارا جو ہے نا ہماری ماں اپنے ہاتھ سے کرتی ہے. آپ کو خود بھی اچھا لگے گا, اور وہ کام تھکا دیتے ہیں یار. بچے کا کام تھکائے گا بھی تو یہ ہوگا کہ یار اس کے ساتھ ٹائم گزارا, اس کو سلایا, 1 گھنٹہ لگایا اس نے, لیکن چلو سو گیا, تو وہ اس میں فلفلمنٹ بھی ملتی ہے آپ کو. سو باتیں تو ہماری بہت ساری ہیں, ابھی بھی مجھے لگ رہا ہے کہ آئی کین جسٹ گو آن اینڈ آن, بیکاز
آئی ایم ہیونگ اے گریٹ ٹائم. اور میں ابھی اپنی ٹیم سے بھی یہ کہہ رہی تھی کہ بہت عرصے بعد میں اتنا ہنسی ہوں کسی پوڈ کاسٹ پر. سو اٹ واز جبکہ وہ سیریس کنورسیشن, لیکن پتہ نہیں کیوں ہم جب کلاس لے رہے تھے بہت زیادہ, سوری ٹو مین اینڈ وومن, بٹ آئی تھنک ہم لائک وی بانڈیڈ ویل. سو اٹ واز ویری نائس میٹنگ یو. آئی ہیڈ اے گریٹ ٹائم. اور میں آج بہت تھکی ہوئی تھی, تو مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ میں کیسے کروں گی پوڈ کاسٹ, بٹ کچھ لوگوں کے ساتھ آپ کی انرجی فلو کرتی ہے. سو اٹ واز ون آف دوز ڈیز, اینڈ میں دل سے کہہ رہی ہوں تھینک یو سو مچ فار کمنگ, تھینک یو سو مچ فار ٹیکنگ آؤٹ دا ٹائم. لوگوں کا پتہ نہیں, لیکن میں نے تو بہت کچھ سیکھا. سو آج کی بہت انسائٹ فل پوڈ کاسٹ تھی ہماری. سو دیٹس اٹ فار ٹوڈے. آئی ہوپ آپ لوگوں نے بہت کچھ سیکھا ہو. اگر ابھی تک آپ ہمارے ساتھ ہیں تو آپ ہمارا چینل سبسکرائب کر سکتے ہیں. اگر ویڈیو پسند آئی تو لائک کریے گا. کامنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے گا اگر آپ کچھ پوچھنا چاہتے ہیں مجھ سے, ارم رضوی سے. آئی ول ٹیگ ہر پیج ان دا کامنٹ سیکشن. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.